सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में जी कुछ बात होती है ख़बरों के हवाले से, कुछ आम मामलों पर बात करते हैं। और गुज़िश्ता रोज़ प्रोग्राम में बहुत सारे पैगाम आपके मौसूल हुए, जिसके ऊपर आज बात ज़रूर की जाएगी प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद, क्योंकि पैगाम मौसूल होते हैं बहुत सारे, तो उसके बाद कोशिश होती है कि दूसरे दिन उसके ऊपर बात की जाए। बहरहाल जी, सबसे ज़्यादा जो शिकायत थी, एक तो मौसम सरमा में जो मसाइल हैं उसके हवाले से, दूसरा शहर कराची से ख़ास तौर पर सबसे ज़्यादा पैगाम आते हैं मसाइल के हवाले से। वैसे तो पूरे पाकिस्तान से ही लोग पैगाम भेज रहे हैं, बहुत शुक्रिया तमाम देखने वालों का कि प्रोग्राम देखते भी हैं, सराहते भी हैं, अपनी राय का इजहार भी करते हैं और साथ साथ मसाइल की निशानदेही भी करते हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बहरहाल जी, मौसम सरमा के हवाले से कल प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई, बड़ी तफसील से बात हुई। मौसम सरमा के आगाज़ से ही एक तो गैस की लोड शेडिंग एक बहुत बड़ा मसला है जो इस वक्त पूरे मुल्क में, जिसने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लिया हुआ है। सर्दी की शिद्दत में गैरमामूली इजाफा हुआ है, जो बलाई इलाके हैं वहाँ तो सर्दी होती ही है, लेकिन उसके अलावा जैसे शहर कराची है यहाँ अमूमन इतनी सर्दी नहीं होती, यहाँ पर भी सर्दियों की शिद्दत में इजाफा हुआ है और गैस की वजह से परेशानियों में ज़्यादा इजाफा हो गया है। तो अब ये पूरे पाकिस्तान में एक ही मसला है कि इसको मैनेजमेंट कैसे की जाए, गैस मैनेजमेंट का जो सिस्टम है वो क्या होना चाहिए। वफाकी जो हुकूमत है उसने सारी जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत के ऊपर आयद कर दी है कि सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है कि वो गैस की लोड शेडिंग को ख़त्म करे। तरसील का निज़ाम है, इसके ऊपर बहुत सारे सवाल आते हैं, इसके ऊपर इससे पहले भी कई मरतबा बात हो चुकी है, क्योंकि तरसील का आपका निज़ाम दुरुस्त नहीं है, इस वजह से ये सारे मसाइल जन्म लेते हैं और इसका सामना हर दौर में रहा है। बहरहाल अब देखना ही है कि इसको किस तरह मसले को हल किया जाता है। और गैस की सूरत हाल यही रही कि सीएनजी स्टेशंस रात को ये फैसला हुआ कि जनाब अचानक से खोल दिए जाएँ, 11 या 12 बजे के करीब ये फैसला हुआ। उसके बाद चंद एक सीएनजी स्टेशन खुले तो बड़ी लंबी लाइन इसके ऊपर लग गई, रिक्शे टैक्सियों की, प्राइवेट व्हीकल्स की, वो एक हफ्ते से ज़ायद हो चुका था बंद हुए। फिर सुबह के वक्त जैसे ही हम दोबारा सड़क के ऊपर आए तो हमने देखा कि बहुत सारे सीएनजी स्टेशन जो हैं वो बंद हैं, तो पता ही चला कि ये सुबह के वक्त जो है वो दोबारा बंद कर दी गई है। तो इस तरह जो है ये सिलसिला जारी है, इसकी वजह से बड़ी मुश्किल का सामना रहा। खबरों के हवाले से बात करनी है, खबरें बहुत सारी हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू होगी, सियासी उतार चढ़ाव भी देखना होगा, सियासी मैदान है, वहाँ से बहुत सारी खबरें आ रही हैं, जोड़ तोड़ की बातें हो रही हैं और अहम कौमी इशूज़ के ऊपर जैसे हम देख रहे हैं कि कंसेंसस जो है वो डेवलप होगी। आर्मी चीफ़ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से कल की खबर भी जो है वो बड़ी गर्दिश में रही है कि तमाम सियासी जमातें बशमूल वो अपोजिशन की जमातें जो हुकूमत के तमाम ही फैसलों को शदीद तनकीद का निशाना बनाती हैं, वो इस अहम फैसले के हवाले से एक पेज पर आप नज़र आते हैं। अच्छी बात है, होना भी ये चाहिए कि जो हम कौमी इशूज़ हैं इसके ऊपर तो अपोजिशन को भी एक पेज पर होना चाहिए, लेकिन माजी में हुकूमत की पॉलिसीज़ को जो शदीद तनकीद का निशाना बनाते आए और ये कहते आए कि हुकूमत के कोई भी फ़ैसला जो है वो दुरुस्त नहीं है, किसी भी फैसले के ऊपर साथ नहीं दिया जाएगा, फिर अचानक से एक दोबारा से टर्न अराउंड आया और उसके बाद फैसलों के ऊपर एक दफ़ा फिर हम देख रहे हैं कि कंसेंसस जो है वो डेवलप होना शुरू हो गए हैं। बहरहाल जी, अब हर चीज़ को हमारे तनकीद का निशाना बनाया जाता है, लेकिन अच्छी बात यह कि कौमी इशूज़ के ऊपर तमाम सियासी जमातें अगर एक पेज पर हैं तो ये थोड़ी सी पोलिटिकल मेचोरिटी की तरफ इशारा करती हैं कि शायद उनमें पोलिटिकल मेचोरिटी आना शुरू हो गई है। हर किसी का एक अपना जाविया है, देखने का एक तरीका है जिसके के ज़रिए वो इसका तजिया कर रहा है, हवाले से कि अपोजिशन में जो जमातें उन्होंने फ़ौरन से फैसले के हवाले से हामी भर ली। बहरहाल ये आपकी अपनी राय है, लेकिन अब जो सिंध के अंदर जो सबसे बड़ा मसला है वो यही है गवर्नेंस के हवाले से, जिसके ऊपर बहुत बात होती रही। ख़ासतौर पर बिलावल भुट्टो साहब ने जो ऑफ़र रखी है MQM के सामने, इसके ऊपर काफ़ी बात होती रही है, गुज़िश्ता रोज़ भी काफ़ी इसके ऊपर प्रोग्राम्स होते रहे कि इसका क्या नतीजा निकलेगा, क्या MQM जो वफाक से अलहदा हो जाएगी, सूबाई हुकूमतों का साथ देगी। फिर राब्तों का सिलसिला एक दफ़ा शुरू हो गया है, तो ये सियासी उतार चढ़ाव जो है वो नए साल के आगाज़ से ही एक दफ़ा फिर शुरू हो गया। बहरा देखना ये कि अपोजिशन अब क्या हिकमत अमली अपनाती है, और जैसे बार बार दावा किया जाता रहा है कि अपोजिशन जो है वो हमेशा डेमोक्रेसी को सपोर्ट करेगी लेकिन गवर्नमेंट को सपोर्ट करने के लिए तैयार नहीं, और ख़ासतौर पर जो कार्ड खेला गया है इसके क्या दूरस नतज निकलेंगे, क्या वाकई सिंध के अंदर और बिलखसूस शहर कराची जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर है, मसाइल के हवाले से भी पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, तो जहाँ सबसे ज़्यादा मसाइल हैं
اس کو حل کرنے کے لیے حکومتیں کس حد تک سنجیدہ ہیں، یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے کوششیں کی جا رہی ہیں، یقیناً اتنا آسان نہیں ہے۔ وفاقی حکومت جب دلچسپی کا اظہار کرتی ہے، کوشش کرتی ہے چیزیں ٹھیک کرنے کی، تو اس کے بعد جو سب سے بڑا مسئلہ درپیش ہوتا ہے وہی کہ براہ راست وہ کوئی بھی کام صوبے میں نہیں کر سکتی، خاص طور پہ 18ویں آئینی ترمیم کے بعد صورتحال جو ہے وہی اکثر مختلف ہے۔ اور یہ وفاقی حکومت کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ یہاں پر جو ہے وہ نئے منصوبے ان کا آغاز کرے صوبائی حکومت کے تعاون کے بغیر۔ ایسا کرنے کی کوشش یقیناً کی گئی، گرین لائن بس منصوبہ ایک اس کی زندہ مثال ہے جو آپ کے سامنے ہے، جو ابھی تک مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ وفاقی حکومت نے جب یہ اناؤنس کیا شہر کراچی کے لیے ٹرانسپورٹ کا ایک پیکیج، تو اس کے بعد صوبائی حکومت کے ساتھ کیونکہ تعاون نہیں ہو سکا، کولابریشن نہیں تھا، کوئی ورکنگ ریلیشن بلڈ نہیں ہو سکا، تو وفاق نے اپنے حصے کا کام کیا لیکن صوبائی حکومتیں جو ہے اس میں بری طرح ناکام ہوئی۔ یہ مناظر جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں یہ کچھ شہر کراچی کے اندر جو جاری منصوبے تھے یہ اس کے مناظر ہیں، اور اسی طرح گرین لائن کا جو منصوبہ ہے جو اس وقت آپ جا کر دیکھیں اس جگہ، تو بالکل صورتحال آپ کو ایسی ہی نظر آئے گی۔ اچھا، اس کے اوپر گفتگو کریں گے، لائیو کالر ہیں ہمارے پاس، اچھا جی ان کو شامل کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، مجھے ایک مسئلے کے تحت بات کرنی تھی۔ کل میری بہن جا رہی تھی، رستے میں ڈاگ بائٹ ہوا ان کے ساتھ، پورے کپڑے تقریباً پورے پھٹ چکے، اتنا برا حال کہ مطلب یہاں پہ کتوں کی کوئی مہم ہی نہیں شروع کی جا رہی۔ آپ پہلے بتائیں کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے ناظم آباد۔ ناظم آباد سے، اچھا تو کب کا واقعہ ہے یہ آپ جس کا؟ کل رات کا واقعہ ہے، یقین مانے رو رو کے سب کا برا حال ہو گیا گھر میں، ان کو لے کے ہاسپٹل بھاگے، میں بھی ویکسین نہیں، باسی گئے وہاں پہ بھی ویکسین نہیں، بڑی مشکل سے جینا پہنچے وہاں پہ ویکسین ملی ہے، اللہ کا لاکھ لاکھ احسان ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا۔ لیکن میں یہ بول رہی ہوں کہ کتنا برا حال ہو چکا ہے کہ کتے ادھر گھوم رہے، ڈر کے مارے بندہ پتھر لے کے گھومے اپنے اپنے۔ میں آپ کے پروگرام میں اس لیے کال کی ہے، جو آس پاس بیٹھ کے بول فرما دیتی ہیں، تو یہ سارے کتے اٹھا کے اپنے جو سرداری ہاؤس میں رکھے تو زیادہ اچھا رہے گا، بلاول ہاؤس میں رکھے زیادہ اچھا رہے گا۔ ہم لوگوں کو یہ اس طریقے سے تنگ کریں، پلیز آپ یہ آواز اٹھائیں کہ یہاں پہ ٹیم کو بھیجا جائے، یہ کتے یہاں سے جو ہے ریموو کیے جائیں، بہت خطرناک ہیں۔ اللہ نے بہت کرم کیا، آپ کپڑے دیکھے ان کے بالکل کپڑے پھٹ چکے ہیں، چادر جو اوڑھے تھے بالکل پھٹ چکی ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا وہ نکل گئی ہے، پھر بھی جو اس نے اس کو ان کو ٹارگٹ کیا ہے، کتنے خطرناک طریقے سے ٹارگٹ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بس رحم کیا ہے۔ بڑی تشویشناک بات ہے یاسمین، بہت شکریہ آپ نے کال کی، مسئلے کی طرف ایک نشاندہی کی ہے۔ بالکل، یہ اس کے اوپر کافی دیر سے بات کر رہے ہیں کہ یہ شہر کراچی کے ویسے تو بہت سارے مسائل ہیں، مسائل کا انبار لگا ہوا ہے، لیکن یہ لوگ اب اس سے محفوظ نہیں ہیں، یہ بچوں پہ آوارہ کتے حملہ کر رہے ہیں۔ خاتون ہماری جیسے بہن ابھی یاسمین کال کر رہی تھیں، ان کے گھر میں یہ واقعہ ہوا ہے، کتے اس طرح حملہ کر رہے ہیں اور لوگوں کی جان اب محفوظ نہیں ہے۔ سڑک پہ راہ چلتے ہوئے پہلے تو چوروں ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے، ان کی فکر لوگوں کو لگی رہتی ہے، اس کے بعد یہ آوارہ کتے یہ پیچھا نہیں چھوڑ رہا ہے، تو یہ اس وقت شہر کراچی کی اس وقت صورتحال ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے جیسے بات کر رہے تھے کہ یہ بس منصوبہ ناظم آباد کے پاس سے یہ گزر رہا ہے، وہاں اس وقت شہری اتنے سینٹرل میں اتنے پریشان ہیں اس پروجیکٹ کی وجہ سے، کیونکہ یہ نہ مکمل ہو رہا ہے، نہ اس کے اوپر کوئی کام ہو رہا ہے، نہ اس کے حوالے سے کسی کی توجہ ہے۔ وفاقی حکومت کہتی ہے جناب جی اس کو مکمل کر لیا جائے گا، صوبائی حکومت کا کوئی اس میں انٹرسٹ نظر نہیں آتا، کراچی کے کسی منصوبے میں کوئی خاص دلچسپی نہیں ظاہر کرتے، اس کو کیسے مکمل کریں گے، ٹرانسپورٹ کے مسائل کو کیسے حل کریں گے، پھر یہ لوگوں کو کتے جو ہے وہ آوارہ کاٹ رہے، حکومت ابھی بھی اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لے رہی۔ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، جیسے ابھی ہماری بہن فرما رہی تھی اس طرح کے متعدد کیسز جو وہ رپورٹ ہو رہے ہیں، صبح شام اس کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، بچوں پہ حملہ کر رہے ہیں، خواتین پر حملہ کر رہے ہیں، لیکن اتھارٹیز جو ہے وہ اس کے اوپر بالکل جو ہے وہ کوئی ایکشن لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لیکن کوشش یہ کریں گے، ابھی سینٹرل کے جو چیئرمین ہیں ان سے رابطہ کرتے ہیں، اس حوالے سے بات کرتے ہیں کہ جناب یہ مسئلہ جو فل فور حل کرایا جائے، کیونکہ اب یہ خطرناک سچویشن ہے، اور خواتین اگر گھر سے باہر نکلیں گی اور رات کا وقت تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ بہرحال جی کالر ہیں، جی السلام علیکم۔ جی اشرف صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، فرمائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ اور آپ کہہ رہے سے جیسے میں بالکل ٹھیک ٹھاک، بالکل ٹھیک ٹھاک۔ ابھی میں موجود کچھ اور تھا، بہن نے بھی کتے کے بارے میں، جی جی جی
सर आपको याद होगा आसफा भुट्टू ने ट्वीट किया था कुछ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, उसका हवाला भी उन्होंने दिया। तो एक बात बताइए, मुझे याद है कि हर परवेज मुशर्रफ और ये कोई भी इससे पहले थी इख्तियारात, तो हर महीने या कोई स्कीम चलती थी सिटी गवर्नमेंट की तरफ से। तो अब जब आसफा भुट्टू ने मना कर दिया, कुत्ते मारने उन्होंने कहे जरदारी हाउस बिलावल अरशदी ये जगह इनके लिए नहीं है ना, ये हमारे बच्चों को काटने इनके लिए, तो बुलडॉग वगैरह जो होते हैं ना वो उनके लिए जगह है, हमारे लिए तो ठेले पे कुत्ते हैं गटर में, ये कुत्ते हमारे बच्चों को काटने के लिए हैं, इनके लिए नहीं है जगह कुत्तों की। यासिर भाई एक बात है, कराची में एक चीज मैं अभी कह रहा ना, बिलावल ने शायद एमक्यू को ऑफर की है ना कि आप हुकूमत माजी गिराने के लिए, अगर एक चीज मैं याद करूँ इनको शायद याद है, इन्होंने खुद कहा था ना 18वीं तरमीम में इन्होंने हमसे सपोर्ट मांगी थी, इसके बाद इन्होंने छिड़ा घोपा, तो ये फिर वही हरकत करेंगे अगर ये स्मरता गए तो, इनकी हुकूमत के आने के बाद ये हरकत वही करेंगे, इनको चाहिए नहीं जाए किसी कराची वाले मर है ना या 15 साल से क्या प्रोजेक्ट है, 15 साल में टाई रोड का अंडर बाई पास बना के हम पे एहसान तो नहीं किया ना इन्होंने, 10 बसें दे दी इनका, अभी तो ऑरेंज लाइन चौरंगी से बन रहा है, चलिए यार वो नहीं बना रहे ग्रीन लाइन छोड़ दें, आप अपना 4.5 किलो का मीटर तो वो तो तबाह कर दो, उसके चक्कर में पूरा रंगी वाले परेशान हुए वेस्ट के लोग आपसे, वो नहीं वो असल मतलब पता क्या, हम काम करते भी ओ भाई वो नहीं कर रहे ना यासिर भाई, मैं तो करूँ ना अपना काम, बिल्कुल सही बिल्कुल आपने ठीक कहा, मैं अपना काम तो करूँ ना यासिर, असल में यासिर भाई कराची को पूरी एक माफिया ने घेर लिया यहाँ पे, यकीन करेंगे यासिर भाई पूरी एक माफिया बैठ गई यहाँ पे, बस बिल्कुल ठीक है अशरफ, थैंक यू सो वेरी मच, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जो मसाइल हैं उसको देखकर लगता है सही है कि कोई ख़ास इनकी दिलचस्पी नहीं है, और ये उन इलाकों के हवाले से जैसा अभी आपने जिनकी निशानदेही की है, जो जारी मंसूबे हैं उसमें ताखीर ही ये बताती है कि इनकी दिलचस्पी किस हद तक है इस मामले में। बहरहाल जी, इस ट्रांसपोर्ट के हवाले से आपने बिल्कुल ठीक कहा कि माजी में भी जैसे यहाँ पर प्रोग्राम में शरीक होते रहे, ट्रांसपोर्ट के दो मिनिस्टर्स यहाँ पे तशरीफ़ ला चुके हैं, जब उनसे बात हुई ट्रांसपोर्ट के हवाले से तो उनका कहना ये था कि हमारे पास जो ग्रीन लाइन तो खैर ऑलरेडी हो चुकी है, येलो रेड और पता नहीं कितने ऐसे रंग थे जिनके उनके पास लाइंस मौजूद थे, प्रोजेक्ट मौजूद थे, एलिवेटेड रोड्स मौजूद थे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, वो पेपर्स के ऊपर तो शायद उनके पास अप्रूवल भी पड़े हुए थे कि अप्रूव हो चुके हैं, लेकिन वो अभी तक मटेरियलाइज जो है वो नहीं हो पा रहे हैं, वो बसेस नज़र नहीं आती, वो लाइंस नज़र नहीं आती जिसके बारे में बार बार बताया जाता है। और ये तीसरा टर्म है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सूबाई हुकूमत है, वैसे तो जो 18वीं आइनी तरमीम जिसके हवाले से अभी हमारे कॉलर भी बता रहे थे कि बड़ा शोर शराबा होता है, उसके तहफ़ के लिए बड़ी आवाज़ उठाई जाती है, लेकिन जब बात डिलीवर करने की आती है, आवाम को रिलीफ देने की आती है, उनके लिए काम करने की बात आती है, तो उसके बाद इनके पास कुछ भी नहीं होता, और आवाम को यही बताया जाता है कि जी वफाकी हुकूमत तआवुन नहीं कर रही या फंड्स हमें नहीं दे रही, जिसकी वजह से हम जब वो डिलीवर नहीं कर पा रहे, और हकीकत क्या है वो सब जानते हैं। मेरे ख्याल में अब कोई ढकी छुपी बात नहीं है किसी से भी, अगर ये आवाम के सामने आकर कह देना कि जी वफाकी हुकूमत पैसे नहीं दे रही तो ये बात मुनासिब नहीं होगी, बल्कि लोगों को समझ में नहीं आएगी, क्योंकि अब तमाम चीज़ें जो हम इंटरनेट के ऊपर मीडिया के ज़रिए और तमाम जगह अखबारात में भी शाया हो रही हैं, और लोगों को पता भी है कि किसको कितने पैसे दिए गए किस मद में, ये तमाम चीज़ें आवाम के सामने हैं। एक कॉलर है, उन्हें शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। यस मिसेस कौसर, क्या कहना चाहेंगी, फरमाइए। आप कैसे हैं? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मुझे ये कहना था, परसों रात को प्रोग्राम आ रहा था, रात को जो ये बहुत सारे सुनहरे ख्वाब मतलब आवाम को दिखा रहे थे इमरान साहब और एक दो और कि ये काम होगा यहाँ पे, ये काम होगा, ये काम होगा। कल से सब सुबह आपका प्रोग्राम देखा, उसमें एक माहिर माशियात आए हुए थे आजम साहब जी जी, उनकी सारी बातें सुन के तो बहुत ही दुख हुआ, बेइंतहा अफसोस हुआ कि मतलब कोई उम्मीद वाली चीजें उसमें नजर नहीं आ रही थी, और वो बिल्कुल सही कह रहे थे एक एक बात। तो ये बताइए कि हम आवाम कहाँ जाएं, क्या करें, बताइए क्या करें। सिंध गवर्नमेंट के पाए के पास सूबाई हुकूमत है, ये कुछ भी नहीं कर रही है, जो चीजें पे इन्होंने किया था कि जी प्लास्टिक के बैग खत्म करेंगे और जो भी चीजें इन्होंने कही थी वो सब ऐसे वही पथारे और वो जो है वो हटते फिर वही लगे हुए, पूरी रोडें पतली पतली हुई हुई है, उसके बीच में से गुजर के जाना पड़ता है। स्कूलों की बात करें, इतने बड़े बड़े स्कूल अल्लाह ने हमें इस मुल्क में हर चीज से नवाजा, बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन नियतों का क्या करें, नियतें कहाँ से लाएं, नियतें अच्छी कहाँ से आएंगी, ये प्लीज मुझे पूछ के बता दीजिए इमरान खान साहब से। और इमरान खान साहब ने तो वोट यहाँ कराची से लिए है ना, जी, हम लोगों ने उनको दिया है, उनको मुंतखब किया है कि हम सबको देख चुके थे, तो क्या मतलब वो क्या करेंगे, वो नहीं सुनवाई करेंगे, अल्लाह ताला से मांगना शुरू कर देते हैं, हम छोड़ते हैं बस, अल्लाह ताला का जो हिसाब होता है फिर कितना खतरनाक होता है, जाहिर है। बिल्कुल सही, बिल्कुल आपने ठीक कहा मिस कौसर, आपके फोरम से पहुंचनी चाहिए ये बातें, बिल्कुल जरूर पहुंचती है, बिल्कुल शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया आपका भी, आपने प्रोग्राम में कॉल की। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, आपने तमाम मसाइल की निशानदेही की है। ये आवाज़ है, ये शहर कराची में रहने वाले लोगों की, पाकिस्तान में रहने वाले लोगों की आवाज़ है। जो आपने बातें कही हैं, ये हर शख्स यही सवाल कर रहा है कि आप कब डिलीवर करेंगे। कराची से आप कामयाब हुए हैं, कराची के लोगों ने आपको वोट दिया है, वो ये चाहते हैं कि आप उनके लिए काम करें। अगर अब कोई आप हर्डल बताते हैं कि कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोई हर्डल है, कुछ इम्प्लिकेशंस हैं, तो ये दूर करना, ये सब आपकी जिम्मेदारी है। कानून साजी आपके पास है, आपके पास ये इख्तियार है कि आप कानून साजी करें, जैसे भी रास्ता बनता है आप बनाएं, लेकिन लोगों को इन मसाइल से जान छुड़ाएं। लोग ये चाहते हैं कि कोई ना कोई इस मसले को आकर अब हल करने की कोशिश करे। सूबाई हुकूमत मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है, और क्यों ना हो, ये कोई नई बात नहीं है। इसके ऊपर बारहा हमारी गुफ्तगू हो चुकी है, बार बार ये बात हो चुकी है कि सूबाई हुकूमत, क्योंकि यहाँ पर उनका स्टेक नहीं है, इस वजह से वो डिलीवर नहीं करना चाहते। ये बात उनको नहीं समझ में आती या नहीं समझ में आ रही कि अब वक्त चेंज हो गया है अगर आप डिलीवर नहीं करेंगे, क्योंकि आपके पास पूरे सूबे का स्टेक है, आपके पास पूरे सूबे की अथॉरिटी है। अगर आप इसी तरह की सेग्रीगेशन रखेंगे, अगर इसी तरह एक ख़ास एरिया को, एक ख़ास इलाके को आइसोलेशन की तरफ ले जाएंगे, तो इसका बाय एंड लार्ज नुकसान आपको होगा, और नुकसान हो रहा है, और टाइम बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है और तमाम चीज़ों को रिप्लेस कर रहा है। तो जैसे कराची में कभी ये कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि यहाँ पर भी तब्दीली आएगी, या यहाँ पर भी जो पुराना पॉलिटिकल सिस्टम या कोई पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है वो जो बहुत मज़बूत हुआ करती थी, कभी यहाँ से जो है वो लोग जो हैं उनको एक तरफ कर देंगे, तो वक्त ने साबित किया कि ऐसा हुआ है और ये होता रहेगा। ये वक्त अब जो है वो दिखाता है तमाम चीज़ें। तो ऐसा नहीं है कि तीसरी टर्म है, और अगर इसमें भी आप नाकामी की अगर आप शरह देखें, ग्राफ अगर देखें, तो वो ऊपर की तरफ जाता है, यानी कि ये नाकामी दर नाकामी, और उसके बाद ये तीसरा टर्म है, इसके अंदर भी अभी तक कोई खातिर खा कामयाबी या कोई ऐसा प्लान या विजन नज़र नहीं आता। बहरहाल इसके ऊपर अभी गुफ्तगू करते हैं, एक और कॉलर है, पहले उनको शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं यासिर भाई? यहिया बात कर रहा हूं। यहिया कैसे हैं? ठीक ठाक हैं, अल्लाह का शुक्र है। पहले तो आपको कल का जो आपने प्रोग्राम किया, जो आजम खान साहब को बुलाया था, आपने जो मईशत पे बात की, रियलिस्टिक बात थी, तो मैं अप्रिशिएट करना चाहता हूं। तो उन्होंने जो बड़ी सही जो सिचुएशन है आपने उसको क्लियर कर दिया लोगों के सामने। दूसरी बात यासिर, आज मैं आपको बता दूं, एनआरओ हैज बीन डन, यू विल सी कि आज के बाद जो है ना, ये मेरे ख्याल में मैं आपको कह रहा हूँ कि मेरी अपनी एनालिसिस है कि आज के बाद ये शायद चोर डाकू कहना इन लोगों को बंद कर दें जब ये बिल पास हो जाएगा। तो यू अंडरस्टैंड दैट। अच्छा, दूसरी बात, सबसे बड़ी बात ये कहना चाहूंगा कि देखिए, जो अभी ट्रैफिक के जुर्माने इन्होंने बेइंतहा बढ़ा दिए, मैं कहता हूँ भले आप जुर्माने करें, लेकिन देखिए जब तक आप इंफ्रास्ट्रक्चर, आप लोगों को पार्किंग नहीं देंगे, लोगों को स्पेस नहीं देंगे, तो लोग कैसे पार्किंग करेंगे, कैसे लोग एजुकेट होंगे या किस तरह करेंगे? इतने हैवी जुर्माने पाकिस्तान जैसे कराची जैसे शहर के अंदर लोगों की सकत से बाहर है, मोटरसाइकिल वाला बेचारा वैसे ही परेशान है। आप जुर्माने करें, लेकिन जुर्मानों का मकसद पैसा कलेक्ट करना नहीं होना चाहिए, जुर्माने का मकसद ये होना चाहिए कि लोग इंप्लीमेंट ऑफ द लॉ करें। लेकिन हमारे यहाँ कि वो एक ऐसा सिलसिला शुरू हो गया, जो मैं ट्रैफिक की बड़ी सर्वे करता हूँ और मुझे हमदर्दी है ट्रैफिक पुलिस के साथ, लेकिन देखिए बात ये, वो लोग खड़े होते हैं तो इस चक्कर में खड़े होते हैं कि पैसा कलेक्ट करने, उनको टारगेट दिया गया भाई आप इतना पैसा कलेक्ट कर दे दें, 20% आपको मिलेगा, इसके अलावा जो एक्स्ट्रा वो चीजें करते हैं वो अपनी जेब में जाते हैं। तो कानून नाफिज करना हमारा मकसद होना चाहिए, यानी पैसे जमा करना नहीं होते, ये जो जुर्माने होते हैं दुनिया भर में पैसे कलेक्ट करने के लिए नहीं होते, ये इंप्लीमेंटेशन ऑफ द लॉ होते हैं, ये दूसरी बात। अच्छा यासिर, अब जो आप कराची के हवाले से मैं बात करूंगा, प्रॉब्लम पता है क्या प्रॉब्लम, मैंने आप हम लोग कितनी दफा डिस्कस करते हैं, बात ये कि किसी को लेना, किसी को देना, किसी को खुश करना, किसी को नाराज करना, ठीक है, किसी की विजारत हासिल करना। मुझे तो ये है कि मैं अगर आज चलता हूँ अपने नॉर्थ कराची से, तो मैं अगर टावर तक जाता हूँ तो मुझे क्या मुश्किलात थी, बिल्कुल मेरी रोडें टूटी हुई है, मेरे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। आप मुझे एक बात बताएं, आपसे मेरा सवाल है, आज ये इनका जो इनके नेगोशिएट कर रहे हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी इनको खींच लिए, बलावल ने ऑफर कर दी तो इनको जरा होश आ गया है पीटीआई वालों, क्या ये समझते हैं कि इनकी जो पैचअप होगा इसके पाकिस्तान हमें कराची वालों को कुछ फायदा पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा? बिल्कुल बिल्कुल या थैंक यू सो वेरी मच या इसके ऊपर बड़ी तफसील से रात को गुफ्तगु हुई है, और सरकारी टीवी पे बैठ कर ये बात बिल्कुल सवाल उठाया गया है, मैंने खुद क्योंकि प्रोग्राम किया है तो इस हवाले से बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई है, ज़रूर अपने प्रोग्राम में भी इस हवाले से बात करेंगे। यही सवाल है, जैसे अभी आपने कहा, सब यही जानना चाहते हैं, शहर कराची के रहने वाले यही जानना चाहते हैं कि जो इलहाक की बातें हो रही हैं, जो इत्तेहाद की बातें हो रही हैं, कि इसको अगर कर लिया जाए तो सिंध के मफाद में होगा। निसार खोड़ो साहब ने भी एक बयान जो है वो दे डाला कि अगर मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट चाहती है कि सिंध की बेहतरी के लिए काम करे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का साथ है। अब मिसाल देखिए,
कि ये अक्सरियत में हैं इस वक्त, पहले से ज़्यादा मुस्तहकम पोजीशन में, कानून साजी जब दिल चाहे कर लेते हैं, अपने मफादात के लिए कानून बना भी लिए जाते हैं और पास कराने में भी कोई दिक्कत नहीं होती, ये इस वक्त सूरत हाल है। और उसके बाद ये कह रहे हैं कि अगर बेहतरी के लिए काम करना है तो साथ नहीं, तो आपको किसी के साथ की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? ये एक पोलिटिकल गिमिक है, ये सब जानते हैं कि ये सिर्फ एक आई वॉश है। इससे पहले भी ऐसा हो चुका है कि आपने इत्तेहाद बनाए और इत्तेहाद तोड़ते रहे, जब दिल चाहा आपने इत्तेहाद तोड़ दिया, जब कानून साजी करने की बात आती थी, कोई कानून ऐसा था जो लोगों के यहाँ की जो अक्सरियती लोग हैं उनके मफादात को नुकसान पहुँचा रहा था, तब तो आप कानून साजी कर गुजरे। आपने यहाँ बहुत सारे कानून साजी ऐसी हुई है जो ख़ास तबके को फ़ायदा पहुँचाने के लिए की गई, सब जानते हैं, इस बारे में शायद कोई ढकी छुपी बात नहीं है। कानून साजी की गई है अपने मफादात के लिए, सारे काम होते रहे हैं और अब आपको ज़रूरत पेश आ रही है। अभी आपका जो प्राइम ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि वफाकी हुकूमत को किस तरह जो डी स्टेबलाइज कर दिया जाए, या अगर सिर्फ प्रेशर टैक्टिक्स हैं तो इसके लिए और बहुत सारे रास्ते हैं। जो इसके लिए सबसे मौजू प्लेटफॉर्म है वो पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर बात करें, मसाइल की निशानदही करें, इन तमाम चीज़ों की निशानदही करें, लेकिन वहाँ पर तो जनाब किसी और मामलात के ऊपर गुफ्तगू होती है। नैब के अंदर जो मामलात चल रहे हैं उसके ऊपर बात हो रही है, दीगर मामलात हो रहे हैं, प्रोडक्शन ऑर्डर्स के ऊपर बहस हो रही है, किसके जारी होने चाहिए नहीं होने चाहिए, बहरहाल ये मामलात जो है वज़ीर बहस आते रहे। नियत के हवाले से बात होगी, पहले कॉलर को शामिल करते हैं जनाब, इसके बाद फिर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, रियाज खान बोल रहा हूँ, मालूम कॉलोनी कराची। फरमाइए रियाज खान साहब, क्या कहना चाहेंगे? यासिर भाई ज़रा आप पेन उठा लें और मैं आपको एक एड्रेस बताऊंगा जहां पे आप अपनी टीम को अगर भेज देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। भेज देते हैं जी, चलें बताइए एड्रेस बताइए आप। गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल फरियाल मॉडल एकेडमी। जी ठीक है, GBSS मॉडल कॉलोनी जिला कोरंगी में है। और इसका जो मेन गेट है वो नामो निशान ही नहीं है, वो टूट गया है। ठीक है, मेन गेट ही गायब है जी, मेन गेट ही गायब कर दिया है। मेन गेट बिल्कुल, मेन गेट एक आधा लगा हुआ है और आधा जो है ना वो उठा के अंदर रख दिया गया है क्योंकि टूटा हुआ है। और जो है यहाँ स्कूल बन रहा था तो एक डंपर ने मार दिया था, उसके बाद से वो बना ही नहीं। ठीक है, तो बराए करम सबसे पहले तो उस मेन गेट का मेरी वजीर आला सिंध से रिक्वेस्ट है, अगर वो मेरी आवाज सुन रहे हो आपके चैनल के तहत, कि अपने पहले एक्शन लें और उस गेट को बंद कराएं, क्योंकि उस गेट वो गेट खुले होने की वजह से वहाँ ग्राउंड में ड्राइविंग स्कूल खुल गया है। अच्छा, तो यानी मतलब लोग जो है ना आते हैं उसको ड्राइविंग स्कूल बना लेते हैं, अरब गाड़ियां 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 गाड़ियां। ठीक है, अब वहाँ पे प्ले ग्राउंड भी है, बच्चे भी खेलते हैं, स्कूल टाइमिंग है, तो बराए मेहरबानी ये जो लोग वहाँ पे आके हुए तो जब गेट लग जाएगा तो लाजमी बात है कि अंदर आएगा नहीं। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, सेकेंडली ये कि जी अपने कहते हैं वहाँ पे जो बिल्डिंग थी वो तोड़ के वर्क्स डिपार्टमेंट ने उसका मलबा ग्राउंड के पास ही साइड पे फेंक दिया था और एक अरसे दराज से वो मलबा पड़ा हुआ है, उस मलबे को उठा के किसी साइड पे फेंका जाए क्योंकि उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के लोग बैठे हुए होते हैं, नशाई लोग होते हैं आगे पीछे, उसके पीछे जगह है तो उस जगह को भी बिल्कुल क्लियर किया जाए। ताकि तीसरी आपके चैनल की रिक्वेस्ट मेरी ये है लोगों से वहाँ के कि वो इस स्कूल को स्कूल समझे, कचरा कुंडी ना समझे, कचरे फेंकते हैं ये लोग वहाँ से, अलासादी के लोग हैं, शीट 24 के लोग हैं वहाँ पे कचरा फेंकते हैं, तो बराए मेहरबानी हमारा स्कूल है इसे अमीन ने साफ रखना है। फोर्थली बात यह है कि यहाँ अब सर्दियों का मौसम है और डेस्क नहीं है, डेस्क बच्चों के बैठने के लिए बहुत कम है, तो बराए करम और कुछ करें या ना करें लेकिन सर्दी के मौसम में अगर सबसे पहले डेस्क क्या कर दें कि बच्चे उसके ऊपर बैठ सकें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। ठीक है, फोर्थली हमारे कन में मसले मसाइल इतने हैं कि जी आप जी, अगर अपनी टीम भेजेंगे तो मैं इंतजार। चले मैं काम ये करता हूँ कि मैं वहाँ पे अपनी टीम को भेजता हूँ, मुझे आकर ये सारी चीज़ों को देखते हैं और जरूर इसको कवर भी करेंगे, इसकी निशानदेही भी करेंगे, वहाँ पर आपसे भी मुलाकात हो जाएगी, तो आपसे मिलकर जो है मज़ीद जितने जो मसाइल है जिसकी अभी आपने निशानदेही की है, एक एक करके आपने बहुत सारे मसाइल बताए, ठीक है अच्छी बात है, मसाइल की निशानदेही कीजिए ज़रूर, ये प्लेटफॉर्म है आपके लिए, तो कोशिश यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा मसाइल को उजागर किया जाए, निशानदेही की जाए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी, अथॉरिटीज़ तक ये ज़रूर आपकी आवाज़ पहुँच रही है, उनको पहुँचाएँगे भी और ये बात बताएँगे भी। जैसे अभी आपने जो गवर्नमेंट बॉयज़ सेकेंडरी स्कूल कोरंगी में जो आपने जिसका भी तस्करा किया है इसके ऊपर ज़रूर एक्शन लिया जाए, जैसे मेन गेट और दीगर मसाइल आपने बताएं, बिल्कुल इसके ऊपर काम करना है। इलाके के लोगों से भी अपील ये है कि इसकी जो सफाई है उसका ख्याल रखें, अपने इलाके को साफ़ सुथरा रखिए, ये कचरा फेंक देना स्कूल की प्रेमिसेस के अंदर ये इंतहाई मजाक खेज बात है,
حکومت کی یقیناً ذمہ داری ہے، اتھارٹیز کی ذمہ داری ہے، لیکن یہ قطعی قابل قبول نہیں ہے کہ آپ کسی اسکول کے اندر جو ایک درس گاہ ہے وہاں پر آپ جا کر کچرا پھینکے، علاقے کے لوگوں کی اس میں بڑی اہم ذمہ داری ہے۔ بہرحال جی، گفتگو جاری رہے گی، ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ کی کالز بھی شامل کریں گے۔ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی۔ پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ بریک پہ جانے سے پہلے سلسلہ جاری تھا آپ کی کالز کا، اور بہت سارے مسائل کی نشاندہی ہمارے کالر جو ہے وہ کروا رہے تھے، وہ سلسلہ جاری رکھیں گے پروگرام میں۔ اور بات ہو رہی تھی کچھ مسائل کے حوالے سے، مسائل اتنے زیادہ ہیں جیسا بھی ہمارے کالرز بتا رہے تھے، کچھ اپنے خاص علاقے کے حوالے سے بتا رہے تھے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے، بڑی اچھی بات ہے کہ جیسے ہماری کالر جو ہے اسٹارٹ میں انہوں نے تذکرہ کیا کہ جناب یہ کتے کے کاٹنے کے بہت تیزی سے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جیسے بڑا افسوسناک واقعہ رات کو پیش آیا ان کی اپنی فیملی میں، تو ایک بڑی خطرناک صورتحال ہے۔ اور یقیناً اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی قانون سازی کے حوالے سے، مفاہمت کے حوالے سے، سیاسی اتحادوں کے حوالے سے، یہ تمام چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن مسئلہ جوں کا توں ہے۔ شہر کراچی جو ملک کا سب سے بڑا شہر ہے، آبادی کے حوالے سے بھی، مسائل کے حوالے سے بھی، سب سے زیادہ مسائل یہاں پر پائے جاتے ہیں، لیکن کسی دور میں بھی صوبائی حکومت کی یہاں پر کوئی توجہ یا کوشش نظر نہیں آئی۔ بڑے دعوے کیے گئے، بڑے وعدے کیے گئے، جو اس شہر کے جو چند بڑے اہم مسائل تھے ان کو کبھی بھی ایڈریس نہیں کیا گیا۔ پانی کے حوالے سے ایک منصوبہ، کے فور کا منصوبہ جس کا آغاز ہوا، اس کے بعد پھر اس کے ڈیزائن کے حوالے سے بات ہوتی رہی، پھر اس کے اندر اور بہت سارے پرابلمس ہوتے رہے، فنڈز کے حوالے سے بات کرتے رہے کہ اس کے اوپر فنڈز جو ہے وہ ٹھیک طرح سے الوکیٹ نہیں ہوئے، پھر بہت اور دیگر مسائل آئے جس کے اوپر بڑی تفصیل سے ہم نے گفتگو کی ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جناب وہ منصوبہ، اس کے اندر ڈیزائن کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ پرابلمس تھیں، تو وہ بھی اب مٹیریلائز نہیں ہو سکتا۔ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کیا کوششیں ہوئیں یہ آپ خوبی جانتے ہیں۔ شہر کراچی میں رہنے والے صرف 10 بسوں کا اضافہ کیا گیا، یہاں پر 10 سال سے زیادہ کا عرصہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہو چکا ہے، تین ٹرم جو ہے وہ، تیسری ٹرم جو ہے وہ ان کی جاری ہے، لیکن کیا کام ہوا ہے یہ بھی سب جانتے ہیں۔ اور ایک دفعہ پھر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی نیا سیاسی اتحاد بن جائے گا تو یہاں کے مسائل حل ہو جائیں گے، ایسا قطعی نہیں ہے۔ یہ صرف شہر کراچی کا ہی مسئلہ نہیں ہے، پورے سندھ کا مسئلہ اس وقت یہی ہے۔ جہاں بھی آپ جا کر دیکھیں گے، کسی بھی چھوٹے بڑے سندھ کے شہر میں آپ جا کر دیکھیں، مسائل آپ کو ایسے ہی نظر آئیں گے۔ بلکہ یہ جو ابھی کچھ دیر پہلے ایک مسئلے کی طرف نشاندہی کروائی گئی تھی کہ جو کتے کے کاٹنے کے واقعات بڑی تیزی سے بڑھ رہے ہیں، یہ پورے سندھ کے اندر اس میں بڑا غیر معمولی اضافہ ہوا ہے، وہاں پر بھی کوئی ہمیں خاطر خواہ اقدامات اس کے حوالے سے نظر نہیں آئے۔ پھر کتے کے کاٹنے کے جو اس سے بچاؤ کی ویکسین ہے، اس کے حوالے سے بھی ایک پھر خبر آئی کہ ہسپتالوں میں دستیاب نہیں ہے، اس کی کیا صورتحال ہے وہ ہماری کالر جنہوں نے بھی کال کی تھی کچھ دیر پہلے، انہوں نے بتایا کہ دو تین ہسپتالوں میں چکر لگانے کے بعد جا کے کہیں کسی ایک ہسپتال میں جا کر وہ ویکسین ملی ہے، جس کے بعد یہ ٹریٹمنٹ اسٹارٹ ہوئی ہے۔ جناب ایک اور کالر انہیں شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اللہ دیتا بات کر رہا ہوں، ضلع رینر خان کے نوائی گاؤں دولت پور سے۔ جناب فرمائیے، کیا کہنا چاہیں گے اللہ دیتا صاحب؟ وہ میرے بھائی، مہنگائی ہے، اتنی مہنگائی ہے، یہ حکومت کیا کر رہی ہے؟ یہ ریاست مدینہ کا تو تصور دیتی ہے، لیکن ادھر کیا کر رہی ہے؟ یوٹیلیٹی سٹور ہے ہمارے گھر سے تقریباً 50-60 کلومیٹر دور ہے، یہ حکومت کیا کر رہی ہے ہمیں تو کچھ پتہ نہیں ہے۔ یہ سی پیک پہ چھوٹا سا کام تھا تو کسی اور بچوں کو بھی پڑھا رہے تھے، دو بچے میرے آپ اپنے پڑھ رہے تھے، تین بچوں کے اور بھی کفالت کرتے تھے، کب سے گھر بیٹھ گئے ہیں یار، اتنا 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 مسئلے میں گرا دیا ہے اس حکومت نے کہ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ بالکل، ہمارے جو یہ خسرو بختیار صاحب ہیں ادھر کے، جی جی جی، ایم این اے ہیں، یہ تو چکر لگاتے ہیں، یہ کبھی جب الیکشن ہوتا ہے اس کے بعد تو آتے نہیں ہیں۔ اور صوبے کے حوالے سے جو تحریک انہوں نے شروع کی تھی، اس کا کبھی سوال ہوا ان سے کہ آپ نے تو پچھلی حکومت کو چھوڑا اس وجہ سے تھا کہ آپ جو ہے وہ صوبہ بنانے جا رہے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ غائب ہو گئے، آپ بتا رہے ہیں کہ وہ آتے بھی نہیں ہیں؟ آتے بھی نہیں ہیں، آتے بھی نہیں ہیں، صرف ووٹوں کے ٹائم آتے ہیں، اس کے بعد کہاں آتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے، یہ یوٹیلیٹی سٹوروں کا ہمیں کیا فائدہ؟ ہمارے گھر سے 60 کلومیٹر دور ہے۔ جی بالکل، آپ کی تو بہت بڑی مہربانی ہے کہ آپ آواز تو پہنچا رہے ہیں۔ جی جی بالکل بالکل، آپ کی آواز پہنچ رہی ہے، کوئی ضمیر والا تو سن رہا ہوگا سر۔ بالکل آپ نے ٹھیک کہا، بالکل اللہ دیتا صاحب، اتنا مشکل میں گرے ہوئے ہیں کہ 200-300 پہلے کرایہ بھریں رحیمیر خان جائیں۔ جی جی بالکل، ایسا ہی ہے سر، بالکل ٹھیک ہے، حکومت نے تو بہت بالکل رو رہے ہیں سر۔
बिल्कुल ठीक है, अल्लाह दत्ता साहब बहुत शुक्रिया आपने कॉल की, अच्छा किया आपने कॉल करके बताया, ये मसला जो है वो पता चले, लोगों तक पहुँचे ये आवाज़, ये पूरे पाकिस्तान में प्रोग्राम देखा जा रहा है, उनको पता चले कि ये हो क्या रहा है, कि लोग हैं ये इतने परेशान हैं। यूटिलिटी स्टोर्स के हवाले से बात हो रही थी कि रिलीफ दिया जाएगा, सब्सिडी दी जाएगी, ये सूरत हाल है, जो दही इलाकों में रहने वाले लोग हैं वो इस तरह सफ़र कर रहे हैं, छोटी मोटी अशिया खुर्दनोश की चीज़ों के लिए इतना उनको मुश्किल उठानी पड़ती है, साथ साथ 8-8 किलोमीटर दूर उनको ट्रैवल कर कर जाना पड़ता है, बसेस के ज़रिए जाएँ, इतने किराए लगा कर जाएँ, और फिर जाकर उनको अगर वो चीज़ ना मिले तो फिर ऐसे रिलीफ का क्या फ़ायदा। और जो मुंतखब नुमाइंदे खुसरो बख्तियार साहब कम कम आजकल नज़र आते हैं, वैसे ज़्यादा बाहर के जो है वो ट्रिप ज़्यादा कर रहे हैं, तो यही वजह थी जब यहाँ पर जैसे अभी बता रहे थे अल्लाह दत्ता साहब के जाते हैं, जब वोट मांगने का वक्त होता है तो वहाँ पर नज़र आएंगे, फिर सूबे की तहरीक के हवाले से भी आवाज़ उठाएँगे, फिर जनूबी पंजाब के हवाले से, हुकूक के हवाले से बात भी होगी, फिर राइट्स के हवाले से भी बात करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन जब मुंतखब हो जाते हैं, हुकूमतों के साथ इत्तेहाद कर लेते हैं, कोई वजारत मिल जाती है, उसके बाद जनाब फिर गायब हो जाते हैं, ये सूरत हाल है। और एक आम आदमी की ज़िंदगी किस तरह बसर हो रही है, किस तरह गुजर हो रहा है, वो आपके सामने ये आवाज़ सब तक पहुँच रही है, वो सुन भी रहे हैं, वो देख भी रहे हैं, ये मसाइल हैं, ये पूरे पाकिस्तान के मसाइल हैं। अभी कराची की बात हो रही थी, रहीम अरखान में, ये इस वक्त सूरत हाल है। बहरहाल जी, आप निशानदेही इसकी करते रहें, कॉलर एक और उन्हें शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, निज़ार आसानी बोल रहा हूँ भाई जी, फरमाइए क्या कहना चाहेंगे। यासर भाई मैं क्या गुरजान का गाने कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाओ, हजारों शिकवे में क्या क्या बताऊँ आपको। बिल्कुल शिकवे बहुत है, मगर बात ये है कि ये जो हमारी जो 2000 पेंशन बढ़ाई है तो हमारे लिए कोई फायदा नहीं हुआ। गैस के बिल बढ़ा दिए, बिजली के बिल बढ़ा दिए, आटे के बिल कीमतें बढ़ा दी, तो या हमारी 2000 हमारे को लगता नहीं है। बोला था 14 नवंबर से ये हम 10,000 पेंशन करेंगे, जी, तो ये बहुत आगे बात निकल चुकी है, अभी बल्कि 15,000 पेंशन बिल्कुल ठीक है। बहुत महंगाई है, दवाई इतनी महंगी है भाई, दवाई आदमी खा नहीं सकता है, समझे नहीं, बहुत मुश्किल है भाई। हुकूमत से मैं गुजारिश करता हूँ, आप हमारी बात पहुँचाए, बिल्कुल बिल्कुल, कुछ मेडिसिन की कीमत भी कम करे और ये खाने पीने की चीज़ों कम करे, बड़ी मेहरबानी, अल्लाह हाफिज। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया आपने कॉल की, और जैसे आपने कहा कि रिलीफ देना ज़रूरी है, और साथ साथ जैसा भी आपने कहा अद्वियात की कीमतों के हवाले से, ये एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि इम्पोर्ट्स के ऊपर जिस तरह से पाबंदियां लगाई जा रही हैं, रास्ता रोका जा रहा है, उसके साथ साथ अद्वियात की कीमतों में बेपनाह इजाफा हो गया है। अब ये एक बहुत बड़ा मसला है, एक आम आदमी इससे बुरी तरह मुतासर हो रहा है। रिलीफ देने की बात हो रही थी अशिया खुर्दनोश के ऊपर, एक आम इस्तेमाल की अशिया के ऊपर जब रिलीफ नहीं मिल रहा तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि अद्वियात वगैरह और इस तरह की दीगर अशिया के ऊपर जो है वो आपको रिलीफ फराम किया जाए। बहरहाल जी, कोशिश यही, आपकी आवाज़ पहुंचा रहे हैं, आपके मसाइल की निशानदेही कर रहे हैं, और ये सिलसिला जारी है, बहुत सारे मसाइल की निशानदेही की है, इसके ऊपर हमने बात भी करनी है, लेकिन कोशिश ये कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वक्त जो है कॉलर्स को मौका दिया जाए, बहुत सारे मसाइल की उन्होंने निशानदेही की है, और इस सिलसिले को कंटिन्यू रखते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात करें? सर जी मैं साबिर खान बात कर रहा हूँ। अच्छा जी, फरमाइए क्या कहना चाहेंगे। सर ये कहना यही चाह रहे हैं कि नौकरी के बारे में, हमारी मेरी नौकरी थी, मैं इमरान खान तक बात पहुंचाना चाह रहा हूँ। तो सर मोहम्मद यासर के जी जी आवाज आ रही है आपकी, फरमाइए। सर ये नौकरी तकरीबन 7 साल हो गए जी जी, मेरी डिस्चार्ज कर दिया गया है। तो हालात तो इस तरह है, आप खुद देख रहे हो, जी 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 वगैरह भी देख रहे हो, बच्चों की तालीम भी नहीं हो पा रही है जी, तो बराए मेहरबानी इमरान खान तक अगर ये बात मेरी पहुंचा सकते हैं, पहुंच सकती है तो बेहतर है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं लेवी फोर्स में हूँ जी जी जी, तो अभी तो नहीं नौकरी वगैरह कुछ भी। ठीक है ठीक है, चले इसके ऊपर ज़रूर बात करते हैं, क्योंकि अभी आवाज़ भी आपकी मुझे थोड़ी नहीं आई, नौकरी के हवाले से मुझे इतना समझ में आया कि आप जो है वो परेशान हैं, और आपने कहा कि नौकरी अब जो है वो ख़त्म हो चुकी है, तो ये बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा मसला है। यकीनन आप लसपेला से कॉल कर रहे थे, बलूचिस्तान से, और जो दूर अफ्तादा इलाके हैं वहाँ से भी कॉल्स आ रही हैं, लोग मसाइल की निशानदेही कर रहे हैं, तो ये लोगों के जो बुनियादी मसाइल हैं ये हल नहीं हो पा रहा है। कोई नौकरी के हवाले से जो है वो बात कर रहा है, कोई ये जो छोटे छोटे बल्दियाती मसाइल हैं इसके ऊपर बात कर रहा है, कुछ मईशत के हवाले से बात करना है, ये लोगों की परेशानी है जो ये रिफ़्लेक्ट हो रही है। इस ये जो सिलसिला हमने शुरू किया इसका मकसद यही है कि पूरे पाकिस्तान के मसाइल की निशानदेही की जाए। ये पूरे पाकिस्तान के मसाइल एक जैसे ही हैं, चाहे वो कराची में रहने वाला हो या कश्मीर में रहने वाला हो, हर शख्स इसी तरह इस वक्त सूरत हाल का जो है उसको सामना है, महंगाई की वजह से
اور یہ بیڈ گورننس کے جو ایشوز ہیں یہ سارے سب کے سامنے ہیں. تو بہرحال جی اب حکومتوں کی کوشش تو یہی ہونی چاہیے کہ عوام کو ریلیف دیں, قانون سازی, یہ جتنے معاملات ہیں یہ چلتے رہیں گے, یہ کرتے رہیے, اس سے عوام کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ کیجئے کسی بھی شخص کے مفاد میں ہو, کسی کے بھی مفاد میں ہو, لیکن عوامی مفادات کے لیے جب تک فیصلے نہیں ہوں گے, جب تک کام نہیں کریں گے, تب تک آپ کو کامیابی جس کو آپ گردانتے ہیں کہ ہماری کامیابی ہے, ہم نے فلانا دن مکمل کر لیے, ہم نے یہ ڈیلیور کر دیا, یہ نہیں سمجھا جائے گا. ایک بنیادی جو مسئلہ ہے, ایک عام آدمی کا روٹی کپڑا اور بیسک نیسیسٹیز ہیں, اگر یہ پورے نہیں ہوں گے تو پھر یہ کہنا کہ جناب ہم کامیاب ہو گئے, ہم نے پالیسی لے کر آ گئے, اکنامک ڈائریکشن ٹھیک ہو گئی, یہ ساری بے معنی باتیں ہیں. اکنامک ڈائریکشن جس کو یہ بار بار کلیم کر رہے ہیں, گزشتہ روز بھی کہہ رہے تھے کہ یہ 2020 کے اندر جو ہے وہ سال ریلیف دیا جائے گا, یہ ریلیف کیسے ممکن ہے؟ اس کے اوپر بڑی تفصیل سے کل گفتگو ہوئی ہے, یہ ممکن نظر نہیں آتا. ادھار کیونکہ آپ کے اوپر اتنے زیادہ ہیں, بہت آسان الفاظ میں آپ کو سمجھاؤں گا, کل اس کے اوپر بڑی تفصیل سے گفتگو کیونکہ ہو چکی ہے کہ ادھار آپ نے اتنے زیادہ لے رکھے ہیں, قرض آپ کے اوپر اتنا زیادہ ہے کہ آپ بہتری کی طرف نہیں جا سکتے, قرضوں کی ادائیگیاں آپ کے اوپر ایک بہت بڑا بوجھ ہے جس میں بتدریج اضافہ ہوگا, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. جب آپ اس سے باہر آئیں گے تب جا کر کہیں آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ کی اکنامک اسٹیبلٹی آئے یا کنسسٹنٹ گروتھ کی طرف آپ جائیں, جس میں تسلسل جو ہے وہ اسی طرح قائم رہے, یہ ممکن نظر نہیں آتا. یہ ایک بہت بڑا گورنمنٹ کے لیے چیلنج ہے کیونکہ پالیسی سے یہ چیز ریفلیکٹ نہیں ہوتی, یہ جو جتنی بھی قانون سازی وغیرہ کر رہے ہیں اس سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ اس سے معیشت میں بہتری آ جائے گی جس طرح کے فیصلے ابھی لیے جا رہے ہیں. تو معیشت کو بہتر بنانے کے حوالے سے جو کام کرنے ہیں, جو اقدامات کرنے ہیں, وہ نظر نہیں آ رہا ہے, اور یہی اس وقت سب سے عام سوال ہے کہ کون سی پالیسی ہے جس کو اڈاپٹ کیا جائے گا جس کے بعد یہ سمجھا جائے کہ معیشت میں بہتری آ رہی ہے. معیشت کا حال یہ ہے کہ جیسے ابھی رحیم خان سے کالر تھے وہ بتا رہے تھے کہ ان کو بنیادی اشیاء خورد و نوش کی جو چیزیں ہیں وہ دستیاب نہیں ہیں, 7 کلومیٹر ان کو جاتا ہے جانا پڑتا ہے ٹریول کر کے, اور تب جا کر ان کو بڑی مشکل سے وہ چیزیں ملتی ہیں. تو یہ اس وقت حقیقت ہے اور یہ آپ کے سامنے ساری صورت حال ہے. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون سا, آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی جی فرمائیے, کیا کہنا چاہیں گے؟ گیس 180 روپیے کلو ہو گیا ہے, چینی کی اور ہر چیز مہنگی ہو گئی, کیا کریے؟ بالکل بالکل, یہ بھی مسئلہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ باقی چیزیں سستی ہیں؟ ہر چیز سر مہنگی ہو گئی, جڑے گونگلو ڈنگر نے سی کھانے وہ بھی مہنگے ہو گئے جناب. ہاں جی ٹھیک ہے. اور گیس کی کیا پوزیشن ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, چلیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں. بہت شکریہ بھائی آپ نے لاہور سے کال کی, آپ بتا رہے تھے بالکل آپ نے ٹھیک کہا, یہ مسئلہ ہے جی, گیس کی شارٹیجز ہیں, چینی کے حوالے سے بتا رہے تھے وہ بھی دستیاب نہیں ہے. تو یہ ابھی کچھ دیر پہلے بھی اسی حوالے سے بات ہو رہی تھی, پورے پاکستان کی آواز ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں گڈ مارننگ کراچی, پروگرام کا صرف نام گڈ مارننگ کراچی ہے, پورے پاکستان کا پروگرام, پورے پاکستان سے لوگ اپنے مسائل بتا رہے ہیں. مسائل صرف یہی ہیں کہ بنیادی چیزوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے, یہ کوئی بڑے بڑے پروجیکٹس کے بارے میں سوال آپ سے نہیں کر رہا ہے, یہ نوکری کے حوالے سے بات کر رہا ہے, یہ آپ سے چینی کے حوالے سے بات کر رہا ہے, یہ گیس کے حوالے سے بات کر رہا ہے, یہ جو زندگی گزارنے کے لیے, جو گزر بسر کرنے کے لیے جو چیزیں ان کو درکار ہیں, صرف اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ یہ آپ جو ہے اس کو پوری کر دیں. اس سے زیادہ اور کوئی سوال آپ سے نہیں کیا جا رہا, آپ کی گورننس کے حوالے سے بات نہیں ہو رہی, آپ کی جو ڈیٹ لائبلٹیز جو آپ نے جو ہے وہ انہرٹ کی ہیں, جو بھی آپ اس کو نام دے دیجیے, اس کے حوالے سے سوال نہیں کر رہا ہے. آپ نہیں جاننا چاہتے کہ آپ نے کس ملک سے کتنے قرضے لیے ہیں, کس طرح آپ اس کو اتاریں گے, یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کو ریلیف کیسے ملے گا. سال کے آغاز سے ہی جس طرح مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے, اور پچھلی میں کچھ ٹویٹس دیکھ رہا تھا اس کا حوالہ بھی ضرور دوں گا, ایک کالر ہے پہلے ان کو بھی شامل کروں گا. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کراچی سے. جی فرمائیے, نام بتائیے اپنا. اچھا چلے ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ٹی وی سے دیکھ کر سن کر اگر بات کرنے کی کوشش کریں گے نا, تو پھر اس میں تاخیر ہوتی ہے, پھر آپ سے بات نہیں ہو سکے گی. جب بھی آپ پروگرام میں کال کریں, صرف اسی پروگرام میں نہیں کسی بھی پروگرام میں, تو آپ فون کے ذریعے بات کریں. جب فون کے ذریعے بات کریں گے تو آپ کی آواز ہم تک جائے گی بھی براہ راست, اور ہم آپ سے جو ہے وہ بات کر بھی سکیں گے, لیکن ٹی وی سے دیکھیں گے اس میں تھوڑی تاخیر ہوتی ہے, آواز آتی ہے اس میں بہت زیادہ ڈیلے ہو جائے گا. تو کوشش یہ کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کی کال کو ضرور شامل کیا جائے. بہت شکریہ آپ تمام کالرز کا, آپ نے پورے پاکستان سے پروگرام میں کال کی, اپنے مسائل کی نشاندہی کی,
کی ہے, اس کے اوپر بات کرتے رہیں گے, اس کو ہائی لائٹ کرتے رہیں گے, ان تمام مسائل کو اجاگر کرتے رہیں گے, اتھارٹیز تک یہ بات آپ کی پہنچاتے رہیں گے. یہی ہمارا مقصد ہے, یہی وہ اکانومی ہے, یہی وہ معیشت ہے, یہی وہ پالیسی جس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جب ٹھیک ہوگی, جب یہی کالر ہمیں کال کر کر بتائیں گے کہ جی کہ ہمیں چینی بھی دستیاب ہے, گھی بھی ہمیں آسان اس پہ مل رہا ہے, چاول بھی دستیاب ہے, گیس بھی مل رہی ہے, دیگر مسائل بھی ہمارے حل ہو گئے ہیں, سڑکیں بھی ہماری ٹھیک ہو گئی ہیں, جب یہی کالر اپنی فیڈ بیک دیں گے تب ہم سمجھیں گے کہ جناب واقعی آپ کام کر رہے ہیں, اور یہ جتنی بھی پالیسی میکنگ کر رہے ہیں, جتنی قانون سازی کر رہے ہیں, اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. کسی ایک کالر نے بھی یہ نہیں کہا کہ جناب آپ نے جو فیصلہ لیا ہے, جو قانون سازی آپ کرنے جا رہے ہیں, اس کے کیا نتائج نکلیں گے, ہماری زندگی پہ اس سے کیا اثر پڑے گا, اس کا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے. بہرحال جی, یہ بات کرتے رہیں گے. پروگرام کا پہلا سیگمنٹ یہاں پر اختتام پذیر ہوتا ہے, دوسرے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. کالز کا سلسلہ آپ کا محدود کیا ہم نے, مسائل کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, لیکن یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے بھی جاری رہے گا. دوسرے حصے کی طرف بڑھیں گے, ایک چھوٹی سی پہلے بریک لیں گے, بریک کے بعد مہمان ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گے, تو ان سے ہماری کچھ بات ہوگی. آپ دیکھتے ہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے آپ کی کالز کا سلسلہ جاری تھا, مختلف موضوعات پر بات ہوئی, مسائل کے حوالے سے خاص طور پہ پروگرام میں گفتگو ہوئی. کوشش یہی ہوتی کہ زیادہ سے زیادہ آپ کے مسائل کے حوالے سے گفتگو کی جا سکے, دیکھنے والے اپنی فیڈ بیک دیتے ہیں, سوشل میڈیا کے ذریعے بہت سارے پیغامات جو ہے وہ موصول ہو رہے ہیں, بہت سارے مسائل کی نشاندہی کی گئی ہے. وقت کی کمی کی وجہ سے بہت ساری چیزوں پہ گفتگو نہیں ہو سکی, لیکن یہ ہمارا وعدہ ہے کہ اپنے پروگرام کے ذریعے کوشش یہی رکھیں گے کہ زیادہ سے زیادہ آپ کو موقع دیا جائے, مسائل کی طرف نشاندہی کی جائے, اور جتنے حکام موجود ہیں, جو اتھارٹیز ہیں, ان تک یہ بات پہنچائی جائے کہ عوامی مسائل کو کس طرح حل کرنا ہے. بہرحال یہ سوال ان سے ہوتا رہے گا اور مسائل کی نشاندہی اسی طرح کرتے رہیں گے. بہرحال جی, ایک اور اہم موضوع کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے, بلکہ مختلف موضوعات پر بات کرنی ہے. بڑے خاص مہمان آج اسٹوڈیوز میں تشریف فرما ہے, آج انہیں ہم نے مدعو کیا ہے. خاص طور پہ ابھی جیسے بے روزگاری کے حوالے سے اور دیگر مسائل کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, آپ ان تمام چیزوں کو سمجھتے ہیں, اس کے اوپر کام کر رہے ہیں, خود ماشاءاللہ ینگ ہیں اور بہت سارے کاموں میں حصہ لیتے ہیں, سماجی کاموں میں, فلاحی کاموں میں, اور اس کے حوالے جو موٹیویشنل اسپیکر آج کل جو آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف انسٹیٹیوٹ میں جا کے موٹیویشن دیتے ہیں نوجوانوں کو, ان کو بتاتے ہیں کس طرح اپرچونیٹیز کریٹ کرنی ہے انٹرپرینورشپ کے حوالے سے اور بہت سارے معاملات کے حوالے سے, تو آپ یہ کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ اور بہت سارے کام ہیں, یہ جب ان سے گفتگو ہوگی تو اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے بھی. ضمیر الرکن صاحب آج ہمارے مہمان ہیں, انہیں میں خوش آمدید کہوں گا. بہت شکریہ آپ کا ضمیر صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلے تو یہ آپ نے جو اسکول ایک بنایا ہے, ویلنس بزنس اسکول, اس کی آپ نے بنیاد ڈالی ہے, تھوڑا سا میں چاہوں گا اس کے بارے میں بتائیے کہ اس کا خیال کیسے آیا, کس طرح اس کا آغاز ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علی محمد وبارک وسلم. وسلم علیہ, اے واہ بے کسی یہ تمنا کی اب امید, دن کو شب کی نہ شب کو سحر کی ہے, جی بدلیا نہ ہوں تو کروڑوں کی آس جائے, اور بارگاہ مرحمہ میں عام تر کی ہے, جاؤں کہاں پکاروں کسے کس کا منہ تکوں, کیا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے, اے واہ بے کسی. یاسر ایسا ہوا کہ بائی چانس مجھے چائنا جانے کا چانس ہوا, میں نے چائنا کی ہسٹری پڑھی اور اقبال مجھے یاد آئے. اقبال ہمارے بیسٹ ٹیچر ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ کبھی انہیں جمائے مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گرداں تھے جن کا تو ٹوٹا ہوئے ستارہ. ہم اپنا پاسٹ شاید بھول گئے. جب میں چائنا جاتا ہوں تو وہاں ایک نئی انڈسٹری جو میری نگاہوں کے سامنے سے گزری آج سے چند سال پہلے, ویلنس, ان کی ترقی کا راز. چائنا وہ ملک ہے جو ہم سے دو سال بعد آزاد ہوا ہے. دس سال تک وہ ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو سکا. جب اس کی ہسٹری پڑھتے ہیں تو شاید اس ملک کو کسی نے قبول نہیں کیا. چائنا کی سرزمین پر مدد کے لیے جو سب سے پہلا جہاز اترا تھا وہ پاکستان کا تھا. یعنی کہ جس قوم کو ہم نے انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا آج وہ وقت کے امام ہیں. بالکل ایسا ہی, اور شاید ہم عبرت کا نشان بن گئے. جی, اقبال نے شاید اسی دوران میسج دیا تھا, نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے, اے مسلمانوں تمہاری داستان تک رہے گی داستانوں میں. تو ویلنس انڈسٹری کو جب میں نے اسٹڈی کیا, میں جب واپس آیا اس نے جب کراچی پہنچا, ویسے میرا تعلق میاں والی سے, ہم ملک فیملی سے, تو میں نے دیکھا کراچی منی پاکستان ہے, آبادی ہے ہمارے پاس, اس سے زیادہ آبادی تو چائنا کی ہے, تو مسائل بھی انہیں کے زیادہ ہونے چاہیے. ایسا ہی ہے, تو ان کے مسائل نہیں ہیں مگر ہمارے مسائل, جو معاملات ہیں, جو آپ کے کالز آتی ہیں, اڑنے بیچارے بتاتے ہیں, آہیں بھرتا ہے دل میں راستہ. تو ویلنس کا کانسیپٹ
دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا کے تمام ممالک, اس میں کوئی 60 ممالک نے حصہ لیا تھا جی, اور یہ بدتمیزی کی تھی جرمنی نے, اور جنگ و جدل کا جو ماحول پیدا ہوا تو انسان کو سروس دینے کی بجائے قتل و غارت گری شروع ہو گئی. بالکل. اور یہ سسٹم آگے بڑھتے بڑھتے اس کو اینڈ کیا امریکہ نے جاپان پر اپنا ایک بم گرا کر. پتہ چلا جب یہ آگ ٹھنڈی ہوئی تو انسانوں کی اس جنگ میں 5 کروڑ لوگوں کو موت کے گھاٹ اتارا جا چکا. بالکل صحیح. تو پھر کچھ بزرگ بیٹھے, ایک ادارہ جنم لیتا ہے, مسائل ہوتے ہیں تو ان کا حل بھی ہوتا ہے. بالکل ایسا. یونائٹڈ نیشن, اقوام متحدہ, وہ جو بابے بیٹھے تو انہوں نے بولا آپ کیا کر بیٹھے ہو؟ 60 ممالک کو ایک میسج دیا کہ آپ کے علم میں ہے جس انسانیت کی خدمت کرنی تھی, جن کو سرو کرنا تھا, انہیں ہم موت دے چکے ہیں, موت کے گھاٹ اتار چکے ہیں. وہاں ایک کانسیپٹ آیا, ان بزرگوں نے جو کانسیپٹ دیا اکارڈنگ ٹو گوگل, یوتھ اگر سنیں اور اس کو اسٹڈی کرے تو انہیں مل جائے گا, بیبی بومرس. تو بیبی بومرس کا یہ کانسیپٹ پیش کیا گیا کہ آپ تمام ممالک مل جائیں جی, محبت کا میسج ہو. بالکل ٹھیک ہے. ون ورلڈ ون فیملی, کراچی میں بھی یہی میسج ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک. لسانی فساد ختم ہو سکتا ہے, فرقوں کا فساد ختم ہو سکتا ہے اگر ایک ہونے کی سوچ ہو جائے. ون ورلڈ ون فیملی کے کانسیپٹ پر کہا گیا کہ آپ آپس میں محبتیں کریں, شادیاں ہوئیں اور اب بچے پیدا کریں. بیبی بومر کے کانسیپٹ پر تو دنیا میں اگلے چند سالوں میں 5 کروڑ بچے پیدا ہوئے ہیں. جس قوم کی سوچ تھی صرف جنگ, قتل و غارت گری, اب انہوں نے جب بچے پیدا کیے, ان کی اپنی اولاد ہوئی, تو کہا گیا ان بچوں کو فوکس کیا جائے, ان بچوں کو سروس دی جائے. جو انڈسٹری ان بچوں کو سروس دیتی وہ لوگوں کو اس میں روزگار بھی مل جاتا, راتوں رات لوگ اس میں بلینئر ہو گئے. تو جب وہ 5 کروڑ بچے دنیا میں آ گئے, اس میں صرف 1 کروڑ بچے امریکہ کے تھے. جی, امریکہ کی ترقی کا راز انہوں نے بیبی بومرز کو فوکس کیا. سب سے پہلے اس وقت جو انڈسٹری جنم لیتی ہے ان بچوں کے لیے, وہ ہے ٹوائز کی انڈسٹری, کھلونے وغیرہ. جس نے اس انڈسٹری میں ہاتھ ڈالا وہ راتوں رات امیر ہو گیا. بالکل ایسا. کیوں؟ آگے اس کے پاس ساری ایک ٹیم تھی بچوں کی, یوزر کا ایک نیٹ ورک تھا. یہی بیبی بومرز بڑے ہوتے ہیں. جی, یہ بڑے ہوتے ہیں تو پھر نیکسٹ مسئلہ ایجوکیشن کے, پھر اسکولسٹک ایجوکیشن, اس کا کانسیپٹ دیا گیا. اس سے پہلے ایجوکیٹرز, بگن ہاؤس, ان اسکولس کے پہلے نام نہیں تھے. ایجوکیشن کی انڈسٹری آگے بڑھتی ہے تو یہ بچے اور بڑے ہوتے ہیں, فوڈ انڈسٹری جنم لیتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. فاسٹ فوڈ, میکڈونلڈز, کے ایف سی, یہ بچے اور بڑے ہوتے ہیں, ان کی شادیاں ہوتی ہیں, ریئل اسٹیٹ سوسائٹیز بن گئی دنیا میں. مختصر یہ بیبی بومرز بڑے ہوتے ہوتے 1945 سے لے کر اب تک, ان بیبی بومرز کی اب ایج ہے 70 سے 75 کے درمیان. اب پتہ چلا مزید اس بیبی بومرز کو ہم کیا دے سکتے ہیں. اور وہ جو 5 کروڑ بچے تھے وہ دنیا میں جب بڑے ہوئے تو آج دنیا کی 95% دولت دنیا کے 5% لوگوں کے پاس ہے. بالکل صحیح. اور وہی وہ بیبی بومرز ہیں جن کو فوکس کیا گیا, جن کو سرو کیا گیا, سروس دی گئی. تو یہ سروس کا لوگ بڑا پیارا ہے اگر ہم سرو کرنے والے بن جائیں. اور یہ قوم, پاکستانی قوم تو دنیا میں نمبر 1 ہے اس معاملے میں, ڈونیٹ کرنا, دینا, دینے کی سوچ پیدا کرنا. وہ بیبی بومرز بڑے ہوتے ہیں, آج نہ تو انہیں ٹوائز کی نیڈ ہے, نہ فاسٹ فوڈ کی نیڈ ہے, اسکولسٹک ایجوکیشن کی نیڈ نہیں ہے, انہیں صحت کی ضرورت ہے. ایک ایسی صحت جو نیچرل ہو. بالکل ٹھیک ہے. ان نیچرل چیزوں سے انہیں بچا لیا جائے, کیونکہ انسان کی جو باڈی ہے یہ بھی نیچرل, یہ اللہ کا تحفہ ہے. تو ایلوپیتھک ایک دنیا ہے, ایلنس, ایلنس کے اپوزٹ ایک نئی انڈسٹری کھڑی ہوتی ہے, ویلنس, جس میں فلاح و بہبود کا کانسیپٹ آیا. جب میں اس کو اسٹڈی کیا تو مجھے بڑا مزہ آیا کہ میرے ملک کے 50% مسائل کا حل اس انڈسٹری میں موجود ہے. تو پچھلے 7 سالوں سے میں اس انڈسٹری سے منسلک ہوں. پھر میں نے یوتھ کو لیا, ایجوکیٹ بھی کیا, روزگار بھی دیا. ٹھیک ہے. تو الحمد للہ آج ایک ٹیم بن گئی. کون سے ایسے شعبے ہیں جس کے اوپر سب سے پہلے کام کرنے کی ضرورت تھی, جس کو آپ نے ہیومن بیہیویئر کو اسٹڈی کیا, اس کو ریئلائز کیا, سوسائٹی کی نیڈس کو دیکھا ہوگا, تو یہاں پہ ویلنس کے لیے جو سب سے پہلے انیشیٹو لینے کی ضرورت تھی وہ کیا تھا, وہ آپ نے کیا ریئلائز کیا, کون سا ایسا پوائنٹ تھا جس کے اوپر سب سے پہلے کام کرنے کی؟ سب سے پہلی چیز ہے ایجوکیشن. ٹھیک ہے. ویلنس کا کانسیپٹ مکمل نہیں ہوتا وداؤٹ ایجوکیشن. ٹھیک ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں, میں چھوٹا سا اسلامک اسکالر بھی ہوں, قرآن پاک کو ساتھ اسٹڈی کرتا ہوں, ایک قرآن پڑھو جی اپنے رب کے نام سے. افسوس کہ ہم نے پڑھنا چھوڑ دیا, اغیار نے پڑھنا شروع کر دیا. آج ہم جن اغیار کی باتیں کرتے ہیں, ہماری یوتھ جن کو ہیروز مانتی ہے, وہ ہمارے ہیروز نہیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر ہم تاریخ پڑھتے تو ہمارے ہیروز کوئی اور ہیں. جب میں نے ایجوکیشن کے ڈپارٹمنٹ کو اٹھایا, بچوں کو ایجوکیشن سے جوڑا, تو دوسرا مسئلہ بہت بڑی پرابلم ایک حل ہو گئی, خصوصاً پاکستان کے حوالے سے. ہمارے یہاں جو لمحہ فکری ہے, سب سے بڑی پرابلم, ایجوکیشن دینے والے ادارے الگ ہیں, روزگار دینے والے ادارے الگ ہیں.
بالکل ٹھیک ہے. اور چائنا کی ترقی کا راز یہ ہے جس چھت کے نیچے بچوں کو تعلیم ملے گی اسی چھت کے نیچے روزگار ملے گا. اپرچونیٹیز اتنی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو ویلنس میں ہیلتھ اینڈ ویلتھ یہ دو چیزیں. تو صحت کے معاملے کی طرف اگر ہم آ جائیں, ویلنس میں جو ورڈ یوز ہوتا ہے پریونشن, پریونشن از بیٹر دین کیور. بالکل ٹھیک. پرہیز علاج سے بہتر ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ ڈیزیز کو فوکس نہ کریں, آپ ڈیفیشنسی کو فوکس کریں. ایلوپیتھک کے جو پہلے ڈاکٹر ہیں بکرات, جنہوں نے بہت ساری میڈیسن کے فارمولے بنائے اور بکس لکھ دی, تو اینڈ میں وہ لکھنے پر مجبور ہو گئے کہ جو بھی میڈیسن بنائی ہیں یہ ایک طرف ہیں, ان نیچرل ہیں. مگر میں چاہوں گا آپ نیچر کے قریب ہو جائیں. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کی ایجوکیشن دی گئی ہیلتھ کے حوالے سے. آج وہی بچے اپنی تمام فیملیز کو, اپنی سوسائٹیز کو ہیلتھ پہ سروس بھی پرووائڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں دو حلال پیسے بھی کما رہے ہیں. تو وہ مسئلہ وہ سولف ہو گیا جو کراچی میں سب سے بڑا ہے, بے روزگاری. بالکل ٹھیک ہے. تو آئے دن آپ خبروں میں سنتے ہیں کراچی میں ڈبل سواری بند. تو میرے نزدیک ڈبل سواری سے نہیں, بے روزگاری سے حالات خراب ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک. جو اصل ٹاپک ہے اگر اس کو ہائی لائٹ کیا جائے تو ویلنس انڈسٹری کے ساتھ پاکستان کو نیڈ ہے اور گورنمنٹ اس کو فوکس کرے. عمران خان صاحب نیت نئے پروجیکٹس دیتے ہیں, اللہ کرے ویلنس کو بھی کوئی ہائی لائٹ کر دے. تو یہ نوجوانوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ جو اس وقت ہے وہ کاؤنسلنگ کا ہے. اس کے اوپر بھی کام ہوتا ہے, کاؤنسلنگ کی جاتی ہے. جو ایجوکیٹڈ نوجوان ہیں, جو فریش گریجویٹس ہیں, جن کے لیے اب اپرچونیٹیز ڈپلیٹ ہوتی جا رہی ہیں, جو یہاں سے دوسرے ممالک جا رہے ہیں, ان کو آن بورڈ لے کر کیا بریف کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ اپرچونیٹیز خود سے کس طرح کریٹ کرنی ہے؟ کیونکہ جو پرووائڈیڈ اس وقت سینیریو ہے, جو سرکمسٹانسز ہیں, وہ اتنے فیور میں نہیں ہے. تو اس کے حوالے سے کچھ بریفنگ دیتے ہیں, کچھ ان کو ایجوکیٹ کرتے ہیں. یس بالکل. اس میں دیکھیں ایک کانسیپٹ ہے رابرٹ کی, ہمارے پاس بک ہے جو ہم اسٹڈی کرواتے ہیں. رابرٹ امریکہ سے اس کا تعلق ہے, جو آپ کے حاضر آپ کے صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, جو اس کا بیسٹ فرینڈ ہے. جی. تو دنیا کی معیشت پر اس نے قلم اٹھا کر ایک فور کوارٹر تھیوری کا کانسیپٹ پیش کیا ہے. اور ہمارے یوتھ کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو کہتے ہیں ای کوارٹر. وہ کہتے ہیں ای فور امپلائے. ٹھیک ہے. دنیا میں 90% لوگ جاب کے لیے فائٹ کر رہے ہیں. تو آپ ای کوارٹر کی طرف نہ جائیں. ٹھیک ہے. آپ بی کوارٹر کی طرف آئیں. ٹھیک ہے. بی فور بزنس. تو بزنس اسلامی لحاظ سے آپ دیکھ لیں, کسی نبی نے ملازمت کو پسند نہیں کیا. جی. ہر نبی نے تجارت کو پسند کیا. تجارت کو. بالکل ٹھیک ہے. رزق کی برکت کے 10 حصے ہوتے ہیں, 10 میں سے اللہ نے 9 تجارت میں رکھے ہیں, ایک ملازمت میں رکھا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جاب کر کے وہ اپنے ڈریمز کو فلفل نہیں کر سکتے, اس ملک کو سرو نہیں کر سکتے, بلکہ ملک سے لیتے رہیں گے. اور گورنمنٹ تو بار بار کوشچن مارک پیدا کر رہی ہے نا کہ جابس نہیں ہیں. بالکل ٹھیک. اور یہ یوتھ کے علم میں ہونے چاہیے, آنے والے 10 سالوں میں دنیا میں جابس ختم ہونے والی ہیں. ٹھیک ہے. جو کرنا ہے انہوں نے خود کرنا ہے, اپنی پلاننگ کر رہے ہیں. اس کے لیے بہت پیارا ورڈ یوز ہوتا ہے انٹرپرینیور. ٹھیک ہے نا. ہماری یوتھ انٹرپرینیور بنے, یہ اس مسئلے کا حل ہے. ٹھیک ہے. اور انٹرپرینیور ایک ایسا شخص, بڑا کاروباری شخص. ٹھیک ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ہم کاپی کریں. پیارے آقا, اس امت کے بہترین انٹرپرینیور, ایک رول ماڈل ہمارے سامنے موجود ہے. نبی پاک تجارت سے منسلک تھے. انٹرپرینیور کی ایسی کون کون سی کوالٹیز ہیں جو اس کو ضم کر دیا جائے؟ تو ہم نے کیا کیا, ایجوکیشن میں صرف ڈگریوں کو فوکس کر لیا گیا. اور ہمارے ایجوکیشن میں کیا ہو رہا ہے, نقل کا جو ماحول ہے. بذات خود میں ٹیچنگ سے منسلک رہا ویلنس سے پہلے. میں نے 4 سال ٹیچنگ کی ہے, اور کراچی میں علامان والحفیظ. میری جو میٹرک ہوئی وہ تو سرگودا بورڈ سے ہوئی, باقی تعلیم کراچی سے حاصل کی. تو جو نقل کا کلچر آپ کو پتہ ہے یہاں عام ہو گیا, تو یوتھ کا کانسیپٹ صرف یہ ہو گیا ہے کہ ایک پیپر, ایک ڈگری, میں اس کو فوکس کر لوں گا, اور ایسے سسٹم کو میں بالکل فوکس نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں جی میری فیلڈ نہیں ہے. تو یہ جملہ سمجھ لیں, میرے لیے تو چڑک کی مانے دے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی فیلڈ نہیں ہے, آپ کو اپنی فیلڈ بنانی ہوگی. بنانی ہوگی. بہت اچھی بات ہے. بالکل بالکل آپ نے ٹھیک کہا. یہ بہت بہت ضروری چیز ہے کہ بہت ساری چیزوں کو محض اس لیے نظر انداز کر دیا جاتا ہے کہ یہ اکثر جملہ ہم سنتے ہیں کہ میری فیلڈ نہیں ہے, میں اس کے اوپر کام نہیں کر سکتا. ایسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ یہ ذرا ضمیر صاحب فرمائیں گے. جی, یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کیسے بتایا جاتا ہے؟ کیسے بریف کرتے ہیں کہ آپ کو جس فیلڈ کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی نہیں ہے, کس طرح اپنا سکتے ہیں اور اس میں کامیابی بھی حاصل کر سکتے ہیں؟ یہ کیسے آپ سمجھاتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کو؟ فرسٹ تو یہ کانسیپٹ کلیئر ہو جائے نا, پاکستان میں جو بھی لوگ جہاں بھی جابس کرتے ہیں, کمپنیز میں اپلائی کرتے ہیں, سی ویز دیتے ہیں, دو چیزیں ایک فائنلس میں فکس ہوتی ہیں کہ ایجوکیشن اینڈ یور ایکسپیرینس. یہی ایجوکیشن اور ایکسپیرینس کے نام پر یوتھ اپنی زندگی کے 30 سے 35 سال داؤ پر لگا دیتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. جب یونیورسٹی سے تو نکلتے ہیں 35 سال کی عمر کے بعد, اصل اسٹرگل اب شروع ہوتا ہے. جی. وہ ڈگریاں ان کے پاس ہیں, وہ کہتے ہیں آپ روزگار نہیں ہے. وہاں انہیں کلیئر کر دیا جاتا ہے کہ آپ نے ای کوارٹر میں نہیں جانا ہے, آپ نے بی کوارٹر میں جانا ہے. تو آپ نے انٹرپرینیور بننا ہے. ٹھیک ہے. جیسے وہ انٹرپرینیور کو اسٹڈی کرتا ہے تو اس کے وہ خدشات دور ہوتے ہیں کہ نو, مجھے ایک فریم میں, مخصوص فریم میں نہیں رہنا ہے,
میری زندگی کا فریم بہت بڑا ہے. جو ہمارے ٹیچر ہیں, جو میرے بھی بیسٹ ٹیچر ہیں, میں انہیں کو اسٹڈی کرتا ہوں, انہیں کو پڑھاتا ہوں. اقبال کہتے ہیں, انسان جاگ اور سمجھ, نہ تو زمین کے لیے نہ آسمان کے لیے, جہاں ہے تیرے لیے, تو نہیں جہاں کے لیے. تو جہاں کی ہر چیز کو آپ اچیو کر سکتے ہیں. تو میرے نزدیک اس ملک کو اس وقت انٹرپرینیورس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اور الحمدللہ چند ایک ہزار نوجوان جنہیں میں اپنے پاؤں پہ کھڑا کر چکا ہوں, انٹرپرینیور بن چکے ہیں الحمدللہ. اور میرا ٹارگیٹ ہے انشاءاللہ آنے والے پانچ سالوں میں میں اس ملک کو ایک لاکھ انٹرپرینیور دوں گا. ماشاءاللہ جی, بہت اچھی بات ہے. تو کیسے, کیا ان کو کوئی ایکٹیویٹی ملتی ہے, کوئی پریکٹیکل ایجوکیشن کا, کیونکہ کانسیپٹ ہمارے یہاں نہیں ہے اتنا. پوری دنیا میں ہوتا یہ ہے کہ سویڈن میں, ڈنمارک میں, ہر جگہ کہ پریکٹیکلی ایک ٹاسک دیا جاتا ہے کہ آپ کوئی بزنس کمنس کریں اور اس کے بعد اس کو رن کر کر دکھائیں, اور ایک سم اماؤنٹ ٹارگیٹ سیٹ کر دیا جاتا ہے. اگر آپ نے اچیو کر لیا تو آپ کوالیفائڈ سمجھے جاتے ہیں. کیا اس طرح کا کوئی ٹارگیٹ آپ سیٹ کرتے ہیں, اس کے بعد گرومنگ کرتے ہیں, کیا آپ کا طریقہ کار ہے؟ شارٹ کورسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, شارٹ کورسز. ٹھیک ہے, تو انیشل بیس پر ہم فائیو لیولز اس کو گزارتے ہیں, جو اس کی عام ایجوکیشن ہے اس کو کافی اس میں سپورٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں عام ایجوکیشن ہمارے پاس جو ایجوکیشن کا کانسیپٹ ہے, لیفٹ رائٹ ہم اسٹڈی کریں گے. بیسک تین ایجوکیشن کیسے کانسیپٹ واضح ہیں. نمبر ون اسکولسٹک ایجوکیشن, ٹھیک ہے, جو اسکولس میں وہ پڑھ رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. نمبر ٹو پروفیشنل ایجوکیشن, مختلف کورسز وغیرہ ہو رہے ہیں آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے, اور جس ایجوکیشن سے ہم اس کو جوڑ رہے ہیں وہ ہے فائنینشیل ایجوکیشن. سب سے زیادہ وہ فائنینشیل ایجوکیشن سے بہت دور ہے. ٹھیک ہے, کہ میں اپنے آپ کو کیسے بلڈ کروں کہ مجھے پیسے کے لیے کام نہ کرنا پڑے, میری ویلیو اتنی بلڈ ہو جائے کہ پیسہ میرے لیے کام کرے, پیسہ میرے پیچھے آئے. تو آج کل یہی لمحہ فکر یہ ہے کہ جابس اور میری سیلری, ان دو کے علاوہ ہم تیسرے ورڈز کو پسند نہیں کرتے. بالکل ٹھیک, ایک مائنڈ سیٹ ہے سیلری کے علاوہ اور جاب کے علاوہ. ظاہر ہے اس کے علاوہ ہم دماغ ہمارا اس طرف جاتا بھی نہیں. آپ نے بالکل ٹھیک ہے, سروائیو سروائیو کرنا اور فیوچر کی پلاننگ, اس میں بہت فرق ہے. آپ کے فیوچر میں آپ کے ڈریمز آ جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, آپ اپنے ڈریمز کیسے پورے کر سکتے ہیں, ایسی کون سی دنیا ہے. تو میں نے جب ویلنس کو اسٹڈی کیا الحمد للہ, اس کو پھر وہاں سے میں نے چائنا سے لیا, تیانجن ہیڈ آفس سے, اور یہاں اسلام آباد جی ایٹ مرکز کراچی میں پھر میں نے اس کو لانچ کیا پچھلے چھ سالوں سے. الحمد للہ ہزاروں یوتھ اس کے ساتھ جڑے, انہوں نے فائٹ کی, انہوں نے سسٹم کو اسٹڈی کیا. تو لاز میں ایڈیشن کروں گا, تھوڑا میں وضاحت کے ساتھ میں چاہوں گا کہ انٹرپرینیور تھوڑا کلیئر ہو جائے. تو نمبر ون انٹرپرینیور وہ شخص ہوتا ہے جو بڑا کاروباری شخص ہو. نمبر ٹو وہ کبھی بھی اکیلے کام نہیں کرے گا, ٹھیک ہے, ٹیم ورک کے ساتھ کام کرے گا. ٹھیک ہے, وہ جب سرو کرے گا تو انٹرپرینیور کی ڈیفینیشن ہے ایسا شخص جس کی ٹیم میں کم و بیش 500 کے قریب افراد ہوں, یعنی اس کے ذمے ہیں 500 لوگوں کو اپنے روزگار میں شامل کرنا, اس کے علاوہ میں شامل کرنا ایک ٹیم ورک کرنا. نمبر تھری اتنے بڑے پروجیکٹ کے ساتھ, اتنی بڑی ٹیم کے ساتھ اس شخص میں تکبر نہیں ہونا چاہیے جو ہماری یہاں دنیا میں پائی جاتا ہے. ہاں, اس کے بعد نمبر فور وہ سروس دینے والا ہو, سرو کرے اس قوم کو. نمبر فائیو وہ عاجزی کا پیکر ہو, اسپرچولی بھی وہ اسٹرانگ ہو. ایسا نہ ہو جیسے شیخ سعدی کا قول ہے کہ انسان بڑا نادان ہے, یہ پیسے کماتا ہے اور پیسے کے بدلے اپنی صحت گنوا دیتا ہے, اپنی عبادات کو بھول بیٹھتا ہے. پھر کیا کرتا ہے کہ جو پیسہ کمایا تھا صحت کو درست کرنے میں سارا پیسہ اسی پہ لگا دیتا ہے, اور اسپرچولی رب کی ذات سے بھی دور ہو جاتا ہے. تو ہم بیسک سب سے پہلے یوتھ کو پرسنل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے چار پوائنٹ اس کے بیلنس کرتے ہیں, فزیکلی, مینٹلی, ٹھیک ہے, ایموشنلی اور اسپرچولی. بالکل ٹھیک, ارے چار چیزیں اس کی بیلنس ہو جائیں تو پھر ہم کہتے ہیں یہ بچہ انٹرپرینیور بننے کے لیے آگے بڑھ سکتا ہے, فائٹ کرتا ہے. پھر وہ انٹرپرینیور بچہ جو آگے پروجیکٹس لیتا ہے وہ صرف اپنا نہیں اپنی نسلوں کا سوچتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, وہ نسلوں کا ایسٹ بناتا ہے. ایسا ہی ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو کیسے ان سارے اسپیکٹس پہ کام کیا جاتا ہے؟ لیٹس سٹارٹ ود فزیکل کنڈیشن. اگر کسی کی اگر ہے کوئی ڈسیبلٹی ہے, کیا وہ انٹرپرینیور بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا, کیسے کام کرتے ہیں؟ یس, بالکل ہو سکتا ہے. دیکھیں اس کے لیے ہمارے جو ویلنس میں پروجیکٹ چلتا ہے, یوگا, ایروبک, جمز, یہ ساری ایکٹیویٹیز ویلنس میں چل رہی ہیں, ٹھیک ہے, یہ تمام ایکسرسائز وغیرہ. اس میں جو باڈی کی گروتھ دیکھی جاتی ہے, ایک تو آپ کی قدرت کی طرف سے آزمائش, بچے پیدائشی معذور ہیں, ان کو تو ہم رول ماڈل بناتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. تو اللہ قرآن پاک میں اشارہ دیتے ہیں کہ ہم کسی جان پر اس کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتے. بالکل ٹھیک, تو اس کے اندر کوئی ایسی پرابلم ہے فزیکلی تو اس کو ہم نوٹ نہیں کرتے, ٹھیک ہے, بلکہ ہم اس کی اور زیادہ گرومنگ کرتے ہیں, اور زیادہ اس کی گروتھ کرتے ہیں کہ یو کین ڈو اٹ, بٹ آپ کر سکتے ہیں. فائٹ کرتے ہیں الحمد للہ, وہ آگے بڑھ کر دکھاتے ہیں انہیں کو, پھر اسی میں آگے ہم بزنس کے پروجیکٹس بھی دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا ملک ضمیر ایک بریک, کالر ہے ہمارے پاس. اچھا کالر کو شامل کرنا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟
سر میں گلگت نگر سے بات کر رہا ہوں نیبر حسین. جی جی فرمائیے. سر ہمارے یہاں پہ پیپلز پارٹی کی دور ترقیاتی کاموں پہ ہمیں بڑا بہت پہلے سے مسائل ہیں سر. تقریباً کوئی 10 سال سے ترقیاتی کام جو ہے پھنسی ہوئی ہے, کام نہیں ہو رہا ہے, ٹھیکیداروں کو دیا ہے من دھڑک, ٹھیکیدار پیسے کھا کے بھاگ گئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. کام کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہی مسئلہ ہر جگہ ہے. یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, نشاندہی کی ہے. یہ بڑے تفصیل سے آپ نے اس کے بارے میں مجھے بتانا ہے. میں چاہوں گا پروگرام کے بعد آپ سے جو رابطہ کروں, ان کا نمبر نوٹ کر لیجیے گا, اس کے اوپر تفصیل سے گفتگو کرتے ہیں. انشاءاللہ کمنگ پروگرام میں اسی کے اوپر بات کریں گے, یہی موضوع بنائیں گے, کیونکہ یہاں پر جو کرپشن کے خاص طور پہ معاملات ہیں. جی فزیکل ایجوکیشن کی بات ہو رہی تھی, آپ نے کہا فزیکلی اس طرح ٹرین کیا جاتا ہے. جی فزیکلی وہ اپنے آپ کو بیلنس کرنے کے بعد, اچھا فزیکلی اس کی مینٹلی یہ چیز کو دیکھا جاتا ہے, بیسیکلی مائنڈ سائنس کہ وہ جو ایجوکیشن حاصل کرتا ہے. ہمارے یہاں دنیا میں عام زندگی میں جو لوگ ناکام ہوتے ہیں, ہم کہتے ہیں آپ فیلئر کی طرف نہ جائیں, آپ کامیاب کی طرف جائیں. پہلی صورت الحمد للہ رب العالمین, اینڈ میں ہم خود کہتے ہیں دین الصراط المستقیم, اللہ کریم سیدھے رستے پر چلا. ٹھیک ہے, ان لوگوں کے رستے پر چلا جن پر تیرا انعام ہوا ہے, اور ان سے بچا جن سے تو ناراض ہوا ہے. تو وہ لوگ جو خود فزیکلی اللہ کی اس نعمت کو بیلنس نہیں کرتے, مینٹلی باہر کی دنیا میں کہتے ہیں کانشیس, اور ہم جو اس کو ٹارگیٹ کرواتے ہیں سب کانشیس مائنڈ سے, اور لوگ سب کانشیس مائنڈ میں ہماری مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, اس کا ایک پورا پروسیس ہے کہ ناممکن ممکن کیسے ہو سکتا ہے, آپ کی زندگی کے ایسے ٹارگیٹس کیسے اچیو ہو سکتے ہیں جو آپ عام زندگی میں 20 سال میں اچیو نہیں کر سکے, وہی چیز سب کانشیس مائنڈ کے ذریعے آپ 2 سال میں اچیو کر سکتے ہیں. اور عام زندگی میں شاید 2 سال میں ہمارے یوتھ جب کانشیس مائنڈ سے اسٹڈی کر رہے ہوتے ہیں شاید وہ 2 سال میں انٹر بھی نہیں کر پاتے, وہ فیل ہو جائیں, سپلی لگ جائے تو آزمائش ہو جاتی ہے. یہاں فیوچر کی پلاننگ میں میں نے بچوں کو دیکھا الحمد للہ, جو وہ 20 سال میں اچیو نہیں کر سکے انہوں نے 2 سال میں اچیو کیے. بالکل ٹھیک ہے, تو یہ ٹھیک ہے. اسپریچولی کیسے کام ہوتا ہے اس کے اوپر بتائیں, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. فزیکلی تو کنڈیشن ٹھیک ہو گئی ہے, روحانی معاملات خاص طور پر ٹھیک کرنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے, کیسے گرومنگ ہوتی ہے؟ اچھا اسپریچولی روحانی طور پر آپ کا روح کا کنیکشن, دس امیزنگ مشین, اس مائنڈ کے ہم کہتے ہیں 3 حصے ہیں, اس ایجوکیشن میں ویلنس میں جو اسٹڈی کروایا جاتا ہے, کانشیس, سب کانشیس, پھر آپ کا آتا ہے ان کانشیس. ان کانشیس میں اردو میں سادہ لفظوں میں سمجھاتے ہیں کہ لاشعور. لاشعور وہ چیز ہے جو آپ کو لا مکان تک لے جاتی ہے, اور پھر عام میں جیسے کہا جاتا ہے کہ ڈھونڈنے سے خدا بھی مل جاتا ہے. تو ہم سم ٹائم فیوچر کی پلاننگ اور فائٹ کرتے ہوئے رب کی ذات سے بہت دور ہو جاتے ہیں, تو ہم اس کی عبادات کو بھی فوکس کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ عبادات کو بیلنس کرتے ہوئے اس کی نماز ہو گئی, اس کا درود پاک ہو گیا, جسے آپ میرے پاس تسبیح دیکھ رہے ہیں, تو الحمد للہ ہر انٹرپرینیور کے لیے لازمی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ آپ کا سارا وقت جو ہے اس زبان سے, اس زبان میں اخلاق ہو, اس کی ہم جو گروتھ کرتے ہیں, عام معاشرے میں ایک انٹرپرینیور سے ہٹ کر جو زندگی جی جاتی ہے, اس زبان کے بڑے مسائل ہیں. ٹھیک ہے نا, ہم کہتے ہیں اگر آپ لائف میں ایسے بننا چاہتے ہیں, اپنی ویلیو بلڈ کریں, فرض کر لیں جب میں اسٹوڈنٹ سے پوچھتا ہوں کہ بیٹا مجھے بتائیں کہ ویلیو بلٹ سے آپ کے پیچھے پیسہ کیسا آتا ہے, آپ کو پیسے کے لیے کام نہیں کرنا پڑتا, کہ ایک مزدور کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے یا مستری کی؟ تو کہتے ہیں سر مستری کی. ہم کہتے ہیں بیٹا مستری کی ویلیو زیادہ ہے یا ایک ٹھیکیدار کی؟ کہتے ہیں سر ٹھیکیدار کی. ہم کہتے ہیں بیٹا ٹھیکیدار کی ویلیو زیادہ ہے یا ایک انجینئر کی؟ کہتے ہیں سر انجینئر کی. ہم کہتے ہیں ایک مزدور ایک انجینئر دونوں انسان ہیں, اللہ نے دونوں سے انصاف کیا ہے, پر فرق کیا ہے؟ دونوں نے ویلیو کو بلڈ کیا ہے, فرق آ گیا. اب ایک مزدور کی ویلیو, اس نے اسٹڈی نہیں کیا, اپنے آپ کو فوکس نہیں کیا, نہ اسپرچولی نہ مینٹلی نہ فزیکلی, اس نے اپنے آپ کو زندگی کے حوالے کر دیا. اس کی ویلیو پر اس کو میرے خیال سے پر ڈے 500 وہ کما کر لے آئے گا, اس کے لیے وہ بہت بڑی چیز ہے. جو انجینئر اپنی ویلیو بلڈ کر چکا ہے 500 نہیں شاید وہ 500,000 کما کر لائے گا. تو میں سادہ لفظوں میں سمجھا رہا ہوں, میں پنجابی ٹچ بھی دے رہا ہوں کہ کماؤ پتھر, پنجابی میں بڑے پیارے جملہ کہتے ہیں کہ جھنڈے کر دانے انہوں نے کملے بھی سیاح, وہ جھلے بچے بھی اچھے لگتے ہیں. تو فائنینشیل ایجوکیشن میں یہ چیزیں جب بیلنس ہوتی ہیں تو ہماری یوتھ اسپیشلی جو بے روزگاری کا ایک ریشو ہے الحمد للہ اس کو میں کم کرنے میں کامیاب ہوں. ٹھیک ہے, کراچی کے اسی مسئلے کے لیے الحمد للہ میں فائٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, چلیں اب ایک اور بڑا مسئلہ ہے جس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے, کیونکہ ایگری بیس اکانومی ہے, تھوڑا اکنامک پوائنٹ آف ویو سے اگر بات کر لی جائے تو اب ہم اس سائڈ کو بھولتے جا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں اربنائزیشن اتنی تیزی سے ہوئی ہے کہ شہری علاقوں میں اور ان کے مسائل کو زیادہ فوکس کیا گیا. اب ضرورت اس عمر کی ہے کہ اس سے بھی فائدہ اٹھایا جائے. زراعت کے حوالے سے کیا آپ کے خیال میں اویئرنیس دی جانی چاہیے یا آپ دیتے ہیں کہ اس شعبے کی طرف بھی جائیں, کیونکہ وہاں پہ بھی ٹیکنیکلٹیز اگر انگیج ہوں گی اس سے بڑا فائدہ اٹھایا جاتا ہے. کبھی اس ایریے کی طرف غور کیا کہ اس کے اوپر کام کیا جائے؟ اچھا زراعت کے حوالے سے تو دیکھیں ہمارے بچے جانتے ہیں کہ ملک کی بیک بون زراعت ہے,
ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैं खुद पंजाब से हूँ, मेरे वाले साहब लैंडलॉर्ड है, मैं लैंडलॉर्ड का बैठा हूँ, मुझे जमीनों का एक्सपीरियंस है। तो ज़रात तुम्हारी मईशत रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। और उन्हीं दिनों मैंने कुछ खाद वगैरह इम्पोर्ट की थी चाइना से, तो वो लिक्विड में थी, फिंगशू नाम की, मैंने एक फार्मूला लगाया, तो मैं हैरान हुआ कि ज़रात में भी चाइना हमसे आगे, जबकि उनकी बेस ज़रात पर नहीं है, हमारी बेस ज़रात पर, बिल्कुल ऐसे ही, ठीक है ना। और ये मुल्क इतना प्यारा मुल्क है कि इसको अल्लाह ने कुदरती मौसम अता किए, बेशक ऐसे हमें कोई एक्स्ट्रा मशीनरीज या ऐसे फार्मूले लगाने की जरूरत नहीं है। तो इस ज़रात के हवाले से हमारा किसान जी, इसकी भी एजुकेशन बहुत जरूरी, बहुत जरूरी है, ठीक है ना। वो एजुकेशन से हट कर, और वो हमारे वजीर आजम खान इमरान खान साहब ने जो छोटे छोटे फर्दों के लिए वो फनी थे कि वो जी मुर्गियाँ रख लें, अंडे रख लें। ये आपने बिल्कुल सही कहा कि वाकई बड़े काम की बात थी, इसके ऊपर भी गुफ्तगु करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको डिस्कस करते हैं, इसको समझने की ज़रूरत है। और ये आपने बिल्कुल ठीक कहा कि इसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने तनकीद भी की, इसको समझने की कोशिश करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस मौजू के ऊपर मजीद बात करेंगे। आप देखते रहें प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदेद कहेंगे। ब्रेक पर जाने से पहले सिलसिला जारी था गुफ्तगू का, बड़े ख़ास मौजू पे बात हो रही थी, एंटरप्रेन्योरशिप को डिस्कस कर रहे थे। नौजवानों के लिए ख़ास तौर पे ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उनसे हम जो मुखातिब थे। इसके अलावा आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी था। गुजारिश ये है कि जो मसाइल के हवाले से, जैसे अभी एक हमारे कॉलर कुछ देर पहले उन्होंने कॉल की थी, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमने एक डेडिकेटेड सेगमेंट रखा है जिसके अंदर कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी कॉल्स को शामिल किया जाए। तो मसाइल की आपने निशानदेही की, बहुत सारे मसाइल हैं जो हमने नोट कर लिए हैं, सोशल मीडिया के ज़रिए बहुत सारे पैगाम मिल चुके हैं। तो इंशाल्लाह आने वाले प्रोग्राम में, यह वीक का जो अगला प्रोग्राम हमारा होगा मंडे को, ज़रूर इसके ऊपर बात करेंगे। अभी जो मौजूआत थे हमारे मुख्तलिफ, उसके ऊपर हम बात कर रहे थे। ख़ास तौर पे हम अभी यंगस्टर्स के हवाले से बात कर रहे थे, उनकी ग्रूमिंग के हवाले से। ज़मीर अल रुकन साहब यहाँ पर तशरीफ़ फरमाएं। और ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी, जनाब आपने खान साहब की बात की थी, उन्होंने एक अच्छा मशवरा दिया था। हमारे यहाँ असल में हमारे मिजाज में शामिल नहीं है अगर कोई इस तरह की बात करता है, जैसे मुर्गियों और अंडों का आपने हवाला दिया था, तो उसके ऊपर काफ़ी तनकीद का निशाना उन्हें बनाया गया। तो इसको ज़रा मैं चाहूँगा कॉन्सेप्ट को क्लियर करें कि ये क्या वाकई मटेरियलाइज हो सकती है चीज़, और जैसे कम सरमाए से जो लोग काम करना चाहते हैं क्या इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, ऐसा मुमकिन हो सकता है? मैं चाहूँगा इसके ऊपर थोड़ी सी बात हो जाए। असल में यासर लम्हे फिक्रिया ये है कि आजकल जो समझाए उसे अपना दुश्मन मान लिया जाता है या सियासी रंग उसको दे दिया जाता है। ऐसा ही तो वो दो जुमलों में मैं इसको समझाने की कोशिश करूँगा कि नासिहा मत कर नसीहत, नासिहा कहते हैं नसीहत करने वाले, नसीहत करने वाले को। तो नासिहा मत कर नसीहत, दिल मेरा घबराता है, उसे दुश्मन जानता हूँ जो मुझे समझाता है। क्या कहना, बिल्कुल। तो जब से ये माइंडसेट हो गया है तो इस कौम का अल्लाह हाफिज़ है, बिल्कुल ठीक है। तो खुदारण में ये शऊर आ जाए, सच्ची चीज़ों को ये समझ लें। देखिए छोटी छोटी चीज़ों से ये बाज़ाहिर आपको मुर्गियाँ वो अंडे, तो मुल्क की मईशत में रोल प्ले करने के लिए मैं इस्लामिक एक छोटा सा वाक्य कोट करूंगा। जरूर कीजिए। कि आज से हजारों साल पहले मदीने में एक महफिल लगी, वो महफिल बड़ी प्यारी थी कि सामने पैर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे, साहबा किराम भी बैठे, और उसी महफिल में एक शख्स आया पैर आका के सामने आके हाथ जोड़ता है और हाथ जोड़ के कहता है कि अल्लाह के नबी मेरी मदद करें। फरमाया क्या हुआ? कहता है मैं गरीब, लुट गया, मारा गया, बर्बाद हो गया, कुछ भी नहीं है। यही कॉल्स मैं देख रहा हूँ बार बार आ रही है मसाइल, ठीक है ना। तो अब अल्लाह के नबी की शान, एक शख्स जिनके सामने सवाल कर रहा है वो दो जहानों के सरदार है। बिल्कुल। अल्लाह ने ताकत तो इतनी दी है कि जमीन को हुक्म दे जमीन फटे और सोना बाहर आ जाए। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही, बेशक। मगर जमीन से सोना आपने नहीं निकाला। उन्होंने सवाल किया, मैं लुट गया, मारा गया, बर्बाद हो गया, कुछ भी नहीं है, मैं गरीब हूँ, कुछ करें मेरे लिए। बिल्कुल सही। कहते हैं उस महफिल में हजरत उस्मान गनी भी बैठे जी, जो बड़े मालदार, बिल्कुल बिल्कुल, जो इस्लाम की राह में अपने ऊँट वफ कर देते थे। फिर आका हुक्म करते ना, ये उस्मान अपना एक ऊँट इस मुसलमान भाई को दे दो जी। उस्मान गनी ना ना करते, बिल्कुल ऐसे ही जाता ना, अपने ऊँट दिलाया ना, अपने जमीन से सोना निकाला। आपने उसकी तरफ देखा, उससे पूछा, उसको एक असाइनमेंट दी कि तुम्हारे पास कुछ है? कहता मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। फरमाया यहाँ जोर दो, कुछ तो होगा। कहता नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं है। फरमाया कुछ तो होगा, थोड़ा प्रेशर आया ना, जैसे अवाम पे प्रेशर बहुत ज़रूरी है जी, ठीक है जी। वो जैसे प्रेशर आया तो वो कन्फ्यूज, कहता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में एक प्याला है जी,
ضروریات زندگی کا سامان ہے, اس کے علاوہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ میں غریب ہوں. آپ مسکرائے, فرمایا جاؤ تمہارے گھر میں جو کچھ ہے نا سب کچھ لے کر آؤ. بالکل ٹھیک ہے. وہ نہ تو کر نہیں سکتا تھا, جی گیا سب کچھ لے کر آ گیا. اب گھر کا سامان یہ پڑا ہے, وہ غریب شخص سامنے کھڑا ہے, پیراکا بیٹھے ہیں, صحابہ کرام بیٹھے ہیں. اب پیراکا کا فیصلہ کیا ہوا, اس کی نگاہوں کے سامنے اس کے گھر کا سارا سامان بیچ دیا. ٹھیک ہے. اب ہم جیسے لوگ وہاں بیٹھے ہوتے, شوہر یا غریب کے ساتھ تو بڑا ظلم ہوا ہے, وہی تنقیدی سوچ. تنقید سے منع نہیں ہے, تنقید ہونی چاہیے, تنقید برائے تعمیر ہونی چاہیے. بالکل ایسا ہی, عزت نفس مجروح نہیں ہونی چاہیے. جہاں تو کچھ اور ہی ٹاپکس ہوتے ہیں سیاست کے لحاظ سے یا باقی معاملات جو بھی ہیں. خیر, وہ سامان بک گیا اور وہ سامان صحابہ کرام نے مصنف کے تحت فخر سے خریدا. بالکل ٹھیک ہے. سامنے غریب شخص بھی تو تھا, کوئی طنز ہو سکتا تھا, انہیں پتا تھا اس فیصلے میں جو حکمت ہے نا وہ اللہ اس کے رسول جانے. اس کے پیچھے معیشت, اس کے پیچھے معیشت کو گروتھ کرنے کے لیے کتنا بڑا فارمولا چھپا ہوا ہے, سب کے لیے میسج بھی تھا. بالکل ایسا ہی ہے جو سامنے آئے گا. تو وہ سامان صحابہ کرام نے فخر سے خریدا. مصنف کہتا ہے صحابہ کرام وہ سامان فخر سے کیوں نہ خریدتے, جی کیونکہ وہ سامان پیارے آقا کے ہاتھوں سے لگ کر آیا تھا. بالکل ایسا ہی, محبت اور ادب کا یہ تقاضا تھا. ماشاءاللہ, بالکل ایسا ہی. تو سر یہ سامان بک گیا, جو پیسے جمع ہوئے آپ نے اس کے ہاتھ میں رکھ دیے. فرمایا یہ لو, یہ پیسہ کوئی امداد نہیں ہے, کوئی بھیک نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. مال تمہارا اپنا تھا, ہم نے بیچ دیا, یہ پیسہ بھی تمہارا اپنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس پیسے پر تم نے فخر کرنا ہے. جی تھوڑی دیر پہلے جو رو رہا تھا کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تھوڑا سا قربانی کے پروسیس سے گزارا, جی ٹھیک ہے نا, پیسے تو اس کے پاس آ گئے. ٹھیک ہے. اب یہ جو فارمولا ہے چھوٹا سا, یہ مرغیاں, یہ انڈے, یہ نو, اس کی طرف آ جاتے ہیں تاکہ وہ کلیئر ہو جائے. تو حکم دیا, یہ پیسے لو, جاؤ ایک کلہاڑا اور رسی لے کر. جی وہ گیا اور خرید کر لے کر آیا. فرمایا جاؤ جنگل لکڑیاں کاٹ کر لاؤ, لے کر آ گیا. فرمایا جاؤ بازار میں بیچ کر آؤ, بیچ کر آ گیا. صبح سے لے کر شام تک لکڑیاں کاٹتا رہا, بازار میں بیچتا رہا, قربان جاؤں سونے آقا پر. جو پیسے صبح کے وقت دیے وہی پیسہ شام کو ڈبل ہو گیا. بالکل. ایسے اور اینڈ میں مسکرائے اور مسکرا کے کہا, سنو آئندہ نا بھری محفل میں اپنے آپ کو کبھی غریب نہ کہنا. بالکل ٹھیک ہے. رہتی دنیا تک اپنی امت کو یہ میسج دیا, میرا کوئی امتی غربت کے نام پر ایسے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا. بالکل صحیح, کیا کہنا, کیونکہ سوچ یہ ہے دینے والا بننا ہے. ہماری عوام کی سوچ ہوگی لینے والا بننا ہے, لینے والا بننا ہے. سرکار ہمیں کچھ دے, قومی مزاج ایسا. یہی شکوے ہیں کہ ملک پاکستان نے مجھے کیا دیا ہے, اور میں اپنے آپ سے سوال کر لوں میں نے ملک کو کیا دیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہم وہ رول پلے نہیں کر رہے جو کرنا چاہیے ایک زندہ قوم کو, کہ سبق پڑھ پھر تو صداقت کا, شجاعت کا, امانت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. تو میرے پاس جو لوگ آتے ہیں مسائل میں گرے ہوئے, دو دن بعد وہ خود رسک کے الارم میں کھڑے ہو چکے ہوتے ہیں, وہ فائٹ کر رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک. وہ شکوے شکایت ایک طرف ہو جاتے ہیں, اور لام تان کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نہیں کرتے. بالکل صحیح بات. شکر کو ایڈاپٹ کر لیں, اپنے اندر وہ چیزیں پیدا کریں, وہ گٹس پیدا کریں جو ایک انٹرپرینیور میں ہوتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. الحمدللہ ملک کی معیشت کو ہم سپورٹ کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپرچونیٹیز آپ کے پاس ہیں, وہ کریٹ آپ نے خود کرنی ہے, جج آپ نے خود کرنا ہے, راستہ آپ نے خود نکالنا ہے. یہ سب سے زیادہ ضروری ہے. ان ساری باتوں کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت سب سے بڑا جو فقدان ہے, جو بحران ہے, وہ یہی ہے کہ سب نوکریوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, بے روزگاری کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آپ نے بڑی اچھی مثال دے کر سمجھایا کہ یہ ہے اپرچونیٹی بنانے کا طریقہ. سب سے پہلے جس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ اپنا پوٹینشیل ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. اگر آپ کے ہاتھ پیر سلامت ہیں تو یہیں سے آپ نے اپرچونیٹیز نکالنی ہے, پیدا کرنی. اور میں ہمیشہ, کیونکہ ہمارا کام ایسا ہے کہ ہم مارکیٹ وغیرہ کے حوالے سے جب اسٹڈی کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ باہر سے لوگ آتے ہیں, بڑی بڑی ان کی انویسٹمنٹ پاکستان میں ہے, اور بڑے ہائی ریٹرنز جو وہ یہاں سے کما کر لے جا بھی رہے ہیں, بہت پیسہ بھی بنا رہے ہیں, لیکن ہمارے اپنے لوگ محروم رہ گئے ہیں اس سے. سیلولر کمپنیز, آپ موبائل فون کی جو سروسز دے رہی ہیں انہیں دیکھیں, اور دیگر شعبوں میں آپ دیکھیں اربوں روپے کما رہے ہیں پاکستان سے, لیکن پاکستانی خود اس سے محروم رہ گئے. تو اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہو سکتی ہے؟ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اس بدنصیبی کے لیے جو ایک مائنڈ میں کانسیپٹ بیٹھ چکا ہے, جی وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک غریب ملک ہے, جی ہم نے اس کو غریب بنا دیا ہے بول بول کر. دس میں سے نو افراد آپ کو یہ کہتے ہوئے نظر آئیں گے. اچھا, آپ بھی غریب اسی کو سمجھتے ہیں جس کے پاس پیسے نہ ہو, جس کے پاس وسائل نہ ہو, وہی آپ کی نظر میں غریب ہے؟ اس کی ڈیفینیشن کچھ اور ہے. تو خیر, تو وہ کہتے ہیں پاکستان غریب ملک, اس ملک میں کچھ نہیں ہونے والا, ٹھیک ہے, اور ڈالر تو جو چیز ڈالر پہ چلے گی, انٹرنیشنل مارکیٹس کی جو کمپنیز آتی ہیں ان پہ بھی تنقید شروع ہو جاتی ہے. تو میں یہ عوام الناس کی پکچر ایک کلیئر کر دوں, جی جس ملک کو آپ غریب کہتے ہیں اس کی ہسٹری کو آپ کھولیں. بالکل ٹھیک ہے. آبادی کے لحاظ سے
دنیا کا پانچواں بڑا ملک ہے جس میں 65% نوجوان ہیں, 65% یوتھ ہیں. یونائٹڈ نیشن یہ کہتی ہے کہ جس ملک میں 50% اگر یوتھ ہو وہ ملک بھی زیرو نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا, بالکل ایسا ہی. تو ہمارے پاس 50 نہیں ہے, 65. سائنس بھی یہی کہتی ہے, بالکل ٹھیک ہے. اب پرابلم یہ آ رہی ہے کہ اس 65 کے پاس روزگار نہیں ہے. ایک چیز پکچر کلیئر نہیں ہے. جس ملک کو ہم غریب کہتے ہیں, دنیا کی ساتویں بڑی فوج اس ملک کے پاس ہے. تو اتنی بڑی فوج ہے, غریب ملک تو نہیں رکھ سکتا, بالکل ٹھیک ہے. اس کا بجٹ, اس کا سارا پروسیس. جس ملک ہم غریب کہہ رہے ہیں, 42 اسلامک ممالک میں وہ ایٹمی پاور ہے, بالکل صحیح. ایٹم بم اس کے پاس ہے. تو ہم شاید دبئی کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں, شیخوں کی طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں, شیخ شاید ہم سے پیچھے ہیں. برا وقت آنا ہے تو انہیں پاکستان کو پکارنا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ہم نے کیا کیا ہے, بس ایک لیبل جو آگے پھیلا دیا ہے, غریب ملک, غریب ملک, غریب ملک. جس ملک ہم غریب کہہ رہے ہیں, دنیا میں پوری دنیا کا نمک دوسرے نمبر پر ہمارے پاس ہے. دیکھیں, امریکہ کے پاس فیول نہیں تھا, بالکل صحیح. اس نے ایسے ممالک پہ حملہ کیا جن کے پاس فیول تھا, بالکل صحیح. اس نے وہ فیول لیا, اسی فیول پر اس نے بزنس کیا, بالکل صحیح. وہ دنیا میں نمبر ون آ گیا, بالکل. سر چیز اس کی اپنی نہیں ہے, اور بدماشی تو اس کی بڑی ہے, بالکل. اس نے فیول کی ویلیو اتنی بڑھا دی, آج فیول اٹھتا ہے دنیا کی معیشت سے ٹکرا جاتا ہے, بالکل. ڈالر اٹھ جاتا ہے, سارے معاملات اٹھ جاتے ہیں. ہمیں بچپن میں یاد ہے پاکستان میں گندم, آٹا مہنگا ہوتا تھا تو چیزیں مہنگی ہوتی تھی, بالکل ایسے ہی. آج فیول مہنگا ہوتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے, فیول پر رکھ کر ہونا ہوتا ہے. اس نے فیول کی ویلیو کو بلڈ کر دیا, بڑھا دیا. ہمارے یہاں نمک ہے, کسی اور کا نہیں ہے, ہمارا اپنا ہے, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اور ہم کیا کر رہے ہیں, اسی نمک کو ایک ریڈی پہ ڈال کے 10 روپے کلو, 10 روپے کلو, 10 روپے کلو, بالکل ایسے ہی. سر ہم چاہیں تو وہ 100 روپے کلو بھی ہو سکتا ہے نا, ہو سکتا ہے. دنیا کو ہم سپلائی کر رہے ہیں. جس ملک پہ غربت کا ہم لیبل لگا رہے ہیں, یہ ملک غریب ہے. دنیا کا سونا پاکستان میں پانچویں نمبر پر ہے, دنیا کا کوپر پاکستان میں پانچویں نمبر پر ہے. یہ ساری معدنیات ہمارے پاس ہیں, مگر انہیں نکالے کون جی؟ پھر آپ کے یہاں سی این جی کی لائنز آپ نے دیکھی ہوں گی, دنیا کی گیس آپ کے پاس ہے, بالکل نویں نمبر پر. یہ 50% چیزیں تو پاکستان میں, بلوچستان میں. دنیا کے 20 بلند ترین پہاڑے اور 20 میں سے 12 پاکستان میں, الحمدللہ. دوسری بلند ترین چوٹی K2, اور یہ جتنی چیزیں, یہ سونا, یہ چاندی, یہ کاپر, یہ کوئلہ, ان پہاڑوں میں موجود ہے, بالکل. جو گورنمنٹ کو بھی فوکس کرنا ہے کہ نت نئے بزنس کے پروجیکٹس ہو سکتے ہیں. اس ملک کے اوپر یہ لیبل تو ہٹایا جائے کہ غریب ملک ہے, بالکل ٹھیک ہے. رب کی عزت کی قسم, جیسا امیر ملک آپ کو نہ ملے, اللہ نے اس کو مالا مال رکھا ہے. وہ غربت اس ملک سے نہ جڑے, اس دماغ سے جڑی ہوئی ہے, بالکل. اپنا مائنڈ سیٹ ہے, سر ہم غریب ہیں, ہماری سوچ غریب ہو گئی ہے. وہ کہتے ہیں نا سادہ لفظوں میں کہ چھوٹی سوچ پاؤں میں موچ, بالکل. انسان کو کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتی ہے, بالکل. آپ نے ٹھیک کہا, محدود سوچتے ہیں, یہ بات بالکل درست ہے. اب یوتھ کے لیے کیا میسج ہے؟ آج کے دور میں یوتھ خاص طور پہ بہت زیادہ ڈپرائیوڈ ہے. جیسا ابھی کچھ دیر پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے کہ آپ کے پاس 65% آپ کی پاپولیشن کا جو پورشن وہ یوتھ کے اوپر بیس کرتا ہے, لیکن ڈپرائیوڈ ہے, ڈرگس میں لگی ہوئی ہے, کرمنل ایکٹیویٹیز میں لگی ہوئی ہے, سوشلی بہت زیادہ جو ہے وہ ڈس انگیجڈ ہیں تمام چیزوں سے, پھر ایجوکیشن بہت زیادہ پیچھے رہ گئی ہے. ان تمام چیزوں کو کیسے دور کیا جائے, اس کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, یوتھ کے لیے میں علی اقبال کے ریفرنس سے میسج دوں گا. اقبال کا کلام اٹھا تو یوتھ کے لیے اٹھا ہے. تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. تو وہ کہتے ہیں کہ ڈرتے ڈرتے دمے سہر سے, تارے کہنے لگے کمر سے, نظارے رہے وہی فلک پر, ہم تھک بھی گئے چمک چمک کر. کیا کہنے, کام اپنا ہے صبح شام چلنا, چلنا چلنا مدام چلنا. کہنے لگا چاند ہم نشینوں, اے ماضرے شب کے خوچہ چینوں, جنبش میں ہے زندگی جہاں کی, یہ رسم قدیم ہے یہاں کی, اس راہ میں مقام با محل ہیں, پوشیدہ قرار میں اجل ہیں, چلنے والے نکل گئے, جو ٹھہرے ذرا وہ کچل گئے. بالکل ایسے ہی کہتے ہیں, رکا ہوا پانی بھی بدبودار ہوتا ہے, بالکل. چلتے رہنا زندگی ہے. تو ہر زاویے سے یوتھ کے لیے میسج ہے کہ زندگی کے جو بھی آپ پروجیکٹس لیتے ہیں, خدا را جن میں آپ کا فیوچر ہوتا ہے, ملک کو آپ سرو کرنے جا رہے ہیں, کچھ دینے جا رہے ہیں, تو وہ مینٹلی ذرا مائنڈ کو پیچھے رکھیں اور ان چیزوں کو دل سے فوکس کریں, ٹھیک ہے. یہ نظام قدرت ہے, یہ اللہ کا قانون ہے. ہر وہ چیز, ہر سچی چیز جس کو آپ دل سے فوکس کر لیتے ہیں, اللہ اس میں رزلٹ دیتے ہیں, بے شک اللہ اس میں طاقت دیتے ہیں. چھوٹے سے چھوٹے پروجیکٹس پر ایسی بہت ساری مثالیں, جو لوگ بالکل زیرو تھے وہ ہیرو بن گئے, بالکل صحیح. ہیروز کی مثال دیتے ہیں, ملک ریاض کو آپ دیکھ لیں, شاید میٹرک پاس شخص جی آزاد پاکستان کا مالک بنا ہوا ہے. وہ جیسے انہوں نے پروجیکٹس لگایا ہے, جو بھی معاملات کیے, اس کا ایک مائنڈ سیٹ تھا, بالکل ٹھیک ہے. آپ بل گیٹس کو دیکھ لیں, جس فیلڈ میں وہ آگے بڑھ رہا ہے, باقاعدہ اس کے پاس کوئی ڈگری نہیں ہے سافٹ ویئر انجینئرنگ کی, آج سافٹ ویئر انجینئرنگ کا وہ بادشاہ ہے, بادشاہ پوری دنیا, ٹھیک ہے. تو ہماری یوتھ کا بس ایک مائنڈ سیٹ یہی ہے, ڈگری کو آگے رکھا ہوا ہے, انسان کو پیچھے رکھا ہوا ہے,
بالکل ٹھیک. خدا رہا انسان کو آگے رکھیں, ڈگری کو پیچھے رکھیں. پیچھے رکھیں, انسان سے بڑی ڈگری نہیں ہے. اور یہ ڈگری رب نے دی ہے کہ تم اشرف المخلوقات ہو. بالکل ٹھیک ہے. تو ایک اشرف المخلوقات کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اپنے آپ کو گرائے, وہ لان تھن کرے کہ کچھ نہیں ہے, میں لٹ گیا, مارا گیا, برباد ہو گیا. نو, ایوری تھنگ از پاسبل. اور آج کل جو گوگل کا دور ہے, تو گوگل پر تو کچھ ناممکن ہے ہی نہیں. بالکل, سرچ کریں, ڈھونڈنے سے خدا مل جاتا ہے. بالکل, جس کے حلال کے پروجیکٹس آپ کو کیوں نہیں ملیں گے. یہ بہت اچھی بات ہے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ ہماری ترجیحات میں کچھ اور شامل ہے. اور سوشل میڈیا کے حوالے سے ہی اگر بات کر لیں, جس طرح کی ہماری پوسٹ ہوتی ہیں, یہ ہماری سوچ کو ریفلیکٹ کرتی ہیں. اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں اور کیا میسج دوسروں تک پہنچا رہے ہیں. سوشل میڈیا کا بھی تو استعمال ہو رہا ہے, اور جس طرح ہو رہا ہے مطمئن نظر آتے ہیں. یوتھ کو ابھی بہت ساری چیزیں سکھانی ہیں. ابھی یہ بھی بتانا پڑتا ہے کہ بہت سارے پیغامات, یہ اچھی بات بھی, وہ کسی بھی شخصیت, عام شخصیت کے نام سے منسوب کر کر آگے بھیج دیتے ہیں, جس کی وجہ سے بڑے پرابلمز آ رہے ہیں. اب یہ سمجھانا ہم جا کے سب سے پہلے لیکچرز میں بتاتے ہی یہی ہیں کہ خدا را سوشل میڈیا کا استعمال محتاط ہو کر کریں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں, سوشل میڈیا علمان و لفیظ آ رہا ہے پاکستان میں, ہماری یوتھ 75% اس کا نگیٹو استعمال کر رہی ہے. سیاسی مقاصد کے لیے زیادہ استعمال ہو رہا ہے. جی, اور سیاست اسلامک لحاظ سے جو رنگ ہے وہ تو آپ کو پتا ہے, سیاست میں نظر نہیں آتا. چیٹنگ, بےمانی, کرپشن اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, تو سیاست کے نام پر ہوتی ہیں. اگر سیاست کے نام پر یہ چیزیں نہ ہو رہی ہوتی تو نعرہ نہیں لگتا نا نئے پاکستان کا. بالکل صحیح بات ہے. اب وہ نئے کے چکر میں عام عوام بدزن ہوئی ہے کہ ہم پرانے سے بھی جا رہے ہیں. بالکل ایسا ہی. تو ایک کانسیپٹ جو آ گیا ہے, سوشل میڈیا ایک ٹول ہے, اور اب اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے. بالکل ایسا ہی. یہ ایک برج بن چکا ہے, ٹھیک ہے نا. کوئی بھی کمپنی ہے, عوام ہے, اس میں رابطے کا ذرا سوشل میڈیا ہے. بالکل صحیح. ان قریب شاید ہمارا الیکٹرانک میڈیا 50% سوشل میڈیا پہ کنورٹ ہو چکا ہے. بالکل صحیح. اور آپ کو پتا ہے یہ موبائل, شاید اس کا استعمال آپ ٹیلی ویژن سے زیادہ ہے. بالکل. تو اس کو آپ اسٹڈی کے پرپز کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. اس میں آپ کی احتیاط, پوری دنیا میں اسی لیے استعمال کیا جا رہا ہے. بالکل, اس سے آپ اسٹڈی کر لیں ایزیلی. ایک جو تھا کہ جی علم حاصل کرنا بہت مشکل ہے, یہ تعلیم بہت مہنگی, اب ایسا نہیں ہے. جی, اب میں بچوں کو جتنی اسائنمنٹ دیتا ہوں, میرے بچے سارے اسائنمنٹ گوگل سے کر کے آتے ہیں. زبردست. پریکٹیکل ایجوکیشن کے اوپر, ٹھیک ہے, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ کام ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ سوشل میڈیا کا اچھا استعمال ہو سکتا ہے. یہ اویئرنیس دینی چاہیے گھروں میں بھی, ماں باپ کو بھی فوکس کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا کہ چھوٹے بچے اس ایج کے نہیں ہیں, وہ بھی اس کے اندر استعمال کرنا چاہیے. جس طرف کانسیپٹ چلا گیا ٹک ٹاک, اس کی آپ آزمائش دیکھ لیں, اور عزتوں کے جنازے نکل رہے ہیں. علمان و لفیظ, اللہ فرماتے ہیں میں ستار ہوں, میں عیبوں پہ پردے ڈالتا پردے ڈالتا ہوں. تو لوگ اسی کا نیگیٹو یوز کر رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ یہ چھوٹی سی چیز ہماری آخرت کو ہی برباد کر دے. تو یوتھ کو سمجھنا ہے, ایز اے مسلم ہم پر یہ فرض ہے, اچھی چیزیں, اور جیسے آپ نے کہا کسی کے نام کے ساتھ منسلک کر کے جوڑ دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. یہ نبی پاک کا حکم ہے کہ میرے نام سے منسلک کسی نے حدیث جوڑی تو اپنا ٹھکانہ جہنم کو سمجھے. بالکل, یہ بہت عام بات ہے. بالکل ایسا ہی ہے, ایسا ہی بتایا گیا حدیث میں. جی, تو سچ کو ویریفائی کرنا چاہیے, جھوٹ کو نہ پھیلائیں. یہ کیسے ممکن ہوگا؟ ہمیں سچ کی طلب ہونی چاہیے. بالکل, سچ کو فوکس کرنا چاہیے, اور ہر سچی چیز کو دل سے فوکس کیا جاتا ہے. سچی چیز میں جب بھی دماغ آتا ہے نا تو پرابلمس تب آتی ہیں. تو اکثر میں اسٹوڈنٹس کو بتا رہا ہوتا ہوں کہ بیٹا ایسا کیسے ہو گیا, جو چیز ناممکن لگتی تھی اور لوگوں نے ممکن کر کے دکھائی. تو انہوں نے اس چیز کو دماغ سے نہیں دل سے فوکس کیا. بالکل ٹھیک ہے. اور دل کا لگنا کیسا ہے کہ میں کچھ مثالیں کوٹ کر رہا ہوتا ہوں تو وہ پک کر کے فوراً کہتے ہیں یس سر, کہ افسوس کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے, صرف فوکس نہیں ہوتا. ہر مسلمان رب کی ذات کو, جب میں اپنے اسٹوڈنٹ سے پوچھ رہا ہوتا ہوں کہ وہ دماغ سے مانتے ہیں اللہ کو یا دل سے, تو فوراً جواب آتا ہے دل سے. دل سے. میں پوچھتا ہوں بیٹا آپ اللہ کی ذات پر دماغ لگا سکتے ہیں؟ نو. اگر لگائیں گے تو دار اسلام سے خارج ہو جائیں گے. بالکل ایسا ہی. جہاں سچ ہے ان سچی چیزوں پر اپنے مائنڈ کو لاک کر دیں آپ. بہت اچھی بات ہے. جب اسے آگے بڑھیں گے تو قرآن میں بھی حکم ہے نا, اسی قرآن کو پڑھ کے بعد لوگ بھٹک گئے. بالکل ایسا ہی. تو علم کا ایک فریم ہے, اس فریم کے آپ اندر رہیں. اندر رہنا. اسی طرح اگلی مثال جب میں کوٹ کرتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ہر مسلمان ان سے محبت دماغ سے کرتا ہے, دل سے کرتا ہے؟ دل سے. دل سے کرتا ہے. اللہ کی کتاب ہے قرآن پاک, سچی کتاب ہے. غیر مسلم بھی کہہ رہا ہے سچ ہے. قرآن پاک کا نزول دماغ میں ہوا, دل میں ہوا؟ وہ کہتے ہیں سر دل میں ہوا. بالکل. تو اللہ کہہ رہے کہ سارے پروجیکٹس, رزق حلال کے جو بھی ہوتے ہیں, چاہے ہمارے فیملی کے ریلیشنز ہیں, جو بھی چیزیں ہیں, سچ کی بنیاد پر دل سے ہم فوکس کر لیں تو ہمیشہ نیگیٹو نہیں ہو سکتے. ہم سروس ہم پوزیٹو رہیں گے. اس سے ہم اچھے اچھے میسیجز دے سکتے ہیں, لوگوں میں اویئرنیس لا سکتے ہیں. میں نے کیا کرنا اگر مجھے لائیو فیس بک پر آنا ہی ہے, اپنے ہاتھوں سے ایک پودا لگا دوں, کیا اچھی بات ہے, اس کا میسج آگے فارورڈ کر دوں. خوبصورت. تو گرین پاکستان تو اسی سے ہو جانا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو وہ کاپی ہو جائے گا. بالکل. اور ہم نیگیٹو چیزیں کاپی کرتے ہیں, اغیار کو کاپی کرتے ہیں. بالکل. اور ہماری جو ٹرینڈ جن کو ہم سمجھتے ہیں, جس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ شامل ہو گیا ٹرینڈ میں, تو اچھی چیزوں کو ٹرینڈ خود بنایا جا سکتا ہے.
بجائے اس کے کہ بری چیزوں کو ہائی لائٹ کر کے اس کے ساتھ جوڑ کر, کیونکہ بری بات کے ساتھ جڑ جانا بھی برائی کا سبب بنتی ہے اور اس کا برابر کو آپ کو گناہ ملتا ہے. جی اپنی بات میں چاہوں گا مکمل کر لیں کیونکہ آخری چند لمحات ہیں. میسج اگر ایک یوتھ کو دینا چاہتا ہوں, جی دے دیتا ہوں جو بھی سن رہے ہیں جی آپ کے طرف سے کہ ہم تمام لوگ چاہے ہم جاب کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, زندگی میں جس پلیٹ فارم سے منسلک ہیں, اپنے اندر کوالٹی پیدا کریں. سروس کی کیا اچھی بات ہے, بہت سیکھ کر جائیں. جو سن رہے ہیں اسٹوڈینٹس, یوتھ, چھوٹے بڑے سارے جی, سب سے پہلے سروس دینا ہم شروع کریں اپنے گھر سے. کیا کہنے, بہت خوب کہا کہ انسان کے اگر اصل ویلیو کو پہچاننا ہے, حضرت علی کے الفاظ اس کے گھر چلے جاؤ. بے شک. اور گھروں میں لوگوں نے طوفان بدتمیزی مچایا ہوا ہے. ایسا ہی ہے, نوجوان انٹر ہوتے ہیں, اچھا کوئی بڑے ہوں وہ بھی انٹر ہوتے ہیں. کہتے ہیں اس شخص کو اللہ سے توبہ کرنی چاہیے جس کے گھر والے اس کے شر سے ڈرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. گھر میں انٹر ہوتے ہیں جو گھروں کا ماحول ہے, جوتے ایک طرف, کپڑے ایک طرف پھینک دیے, ساتھ میں آرڈر کھانا لے آؤ. بالکل ایسا ہی. میں نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ خدا را وہ کھانا آپ لینا, اپنے ہاتھوں سے کھانا آج مما کو دیں. کیا کہنے, بہت اور اس مما کو بتائیں کہ مما وہ میں 20 سال کا ہو گیا اور 20 سال کی عمر تک آپ نے مجھے کھانا دیا ہے. کیا کہنے, اور آج میں آپ کو کھانا دوں گا. بہت خوب جی, بہت اچھا میسج ہے, بہت بہت شکریہ. ہم سرو کریں, بہت بہت اچھی بات ہے. سروس کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہیں سے شروع ہوگا اور گھر سے ہی اس کا آغاز ہوگا. زمین صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک ہوئے. انشاءاللہ آپ کو زحمت دیتے رہیں گے, مختلف موضوعات پر آپ سے گفتگو ہوئی ہے, تفصیل سے انشاءاللہ اس کے اوپر بات کریں گے. پروگرام کا وقت کیونکہ یہاں پہ ختم ہو رہا ہے اور آپ سے اجازت لینی ہوگی. سوشل میڈیا کے ذریعے جیسے ابھی گفتگو ہو رہی تھی, آپ کے پیغامات جو ہیں وہ ہمیں موصول ہوتے ہیں, بہت سارے پیغامات موصول ہوئے ہیں. انشاءاللہ آنے والے پروگرامز میں اسی طرح کے مہمانوں کو زحمت دیتے رہیں گے, اسی طرح کے موضوعات کو زیر بحث لاتے رہیں گے اور ساتھ ساتھ آپ کے مسائل کی نشاندہی کرتے رہیں گے. اس کے اوپر بات کرنا ضروری ہے. تو یہاں سے آپ سے اجازت لینی ہوگی. نیکسٹ ویک انشاءاللہ اسی پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. محمد یاسر کو اور گڈ مارننگ کراچی کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ کے بعد.